साहिर, शादी जब हो जाती है तो एक बहुत बड़ी समस्या होती है। एक तरफ सास होती है, एक तरफ बीवी होती है, मतलब एक तरफ सास होती है, एक तरफ नहीं, एक तरफ आपकी अम्मी होती है, एक तरफ आपकी सास भी होती है, आपकी सास भी होती है, आपकी सास भी होती है, और आपकी सास बहुत बड़ी चीज होती है। इनफैक्ट चीज सिर्फ सास होती है, ना चीज बीवी होती है। किसी भी रिश्ते में हो, सास और बहू का झगड़ा हमेशा से रहा है। लेकिन ये झगड़ा शुरू कहाँ से होता है? ये झगड़ा शुरू होता है जब इंसान ये सोच लेता है कि उसने शादी करनी है। शादी क्यों करता है इंसान? औलाद पैदा करने के लिए नहीं करता। शादी इसलिए करता है कि कोई अचानक उसको अच्छा लगने लगता है, और जमाना ये डिसाइड करता है कि अब तुम्हारी उम्र हो गई है, इससे पहले कि तुम गलत धंधों में लगो तुम शादी कर लो, इसलिए शादी हो जाती है। सो आज का जो शो है उसमें कुछ सासें हैं, कुछ बहुएं हैं। आज हमारे साथ अजब गुल भी हैं। कितनी अजीब सी बात है ना, अजब गुल, क्या नाम हुआ ये? अजब भी है और गुल भी है। ये कौन सा गुल है जो अजीब है? अजब गुल। बट अजब गुल इज दैट आलिया इमाम इज देयर। आलिया इमाम, यस वी ऑल नो आलिया इमाम। आलिया इमाम आज बहुओं को लीड कर रही हैं, तो आलिया इमाम बहुओं की तरफ होंगी, और साथ साथ ज़हीन ताहिरा होंगी जो सासों की तरफ होंगी। 3 सासें हैं, 3 बहुएं हैं, एक जज है जो अजब गुल है, और मैं हूँ, और मेरे साथ देवानंद साहब की याद। और देवानंद की याद में ये गाना है, ये गाना जो बहुत पुराना है, ये गाना जो मुझे बहुत पसंद है, ये गाना जो मैं आप सबको सुनाना चाहता हूँ, और इसलिए क्योंकि ये मेरा शो है, और अपने शो में मैं गाने गा सकता हूँ। ये सबके साथ होता है। गले से भी लगाया, बहुत समझाया, यही न समझा। हाय हाय। हसीनों ने बुलाया, गले से भी लगाया, बहुत समझाया, यही न समझा। टूटा हुआ तारा न जाने किस पे आएगा, मैं अपना दिल तो आवारा न जाने किस पे आएगा। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि मेरी बीवी और माँ में दोस्ती होती तो कैसा होता। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि मेरी एक के बजाय 2-2 सासें होती तो कैसा होता। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि शादी का इंस्टीट्यूशन जरा सा कुछ और इम्प्रूव हो जाता तो कैसा होता। बहुत सारी बातें हैं जो मुझे आपसे करनी है, बहुत सारी बातें हैं जिनके लिए मुझे आपकी कॉल्स का इंतजार है। आज मैं देखता हूं कि मुझे नंबर याद रहता है या नहीं रहता। 0342-207-5142, क्या यही नंबर है? awesome. यही नंबर है। मैं हमेशा सही बात करता हूँ। So here we go. आज मैं बहुत कॉन्शियस हूँ अपने कपड़ों के मामलात में, क्योंकि आज हमारी लाइट चली गई थी, इसलिए मेरी पैंट्स पे इस्त्री नहीं हुई है। इट डजंट मैटर। हमारे मुल्क में लोड शेडिंग होती है तो हमें आदत सी हो गई है इस किस्म की चीजें पहनने की, ओढ़ने की। लेट्स सी। और ये उन लोगों के लिए जिनकी शादी नहीं हुई। कभी राजी तो मिला नहीं काजी, जहाँ पे लगी बाजी वहीं पे हारा। हाय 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 हाय। हुआ जो कभी राजी तो मिला नहीं काजी, जहाँ पे लगी बाजी वहीं पे हारा। सफर में है ये बंजारा, न जाने किस पे आएगा, अपना दिल तो आवारा, न जाने किस पे आएगा। एक टूटा हुआ तारा न जाने किस पे आएगा। सफर में
آج جب میں یہ شو شروع کرنے آ رہا تھا تو بہت ساری چیزیں میں سوچ رہا تھا. کہتے ہیں کہ جب شادی ہو جاتی ہے, آئی نو اس بریک کے بعد بہت اچھا ہونے والا ہے, بٹ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اپنی چائے کا بندوبست کر لیں. آج کا شو بہت اچھا ہے. پتا ہے, اب میرا دل چاہتا ہے کہ وہی پرانے والے مارننگ شوز کروں, جیسے ایک زمانے میں ہمارے مارننگ شوز ہوا کرتے تھے نا, پیارے پیارے سے مارننگ شوز, کوکنگ شوئنگ کے سیگمنٹ ہوں, آپ کے گھر شہر آؤں میں, چائے پیوں آپ کے ساتھ, وہی پرانی والی باتیں کریں, اچھی باتیں کریں, جس میں یہ جھگڑے نہ ہوں, جس میں یہ ساری باتیں نہ ہوں, خواہ کے ریٹنگز کے چکر نہ ہوں. رہی بات اس کی کہ ہم کیسے کریں گے, کس طرح سے کریں گے, تو یہ آپ مجھے بتائیں گے. میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے لکھیں, آپ مجھے ای میل کریں, آپ مجھ سے بات کریں, مجھے بتائیں کہ آپ اپنے شو میں دیکھنا کیا چاہتے ہیں. یس رائٹ, اپنے شو میں کیا دیکھنا چاہتے ہیں. یہ شو آپ کا شو ہے, میرا شو نہیں ہے. آپ اپنے شو میں دیکھنا کیا چاہتے ہیں. اگر آپ مجھے کال کرنا چاہتے ہیں, مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں, تو یو کین ڈائل اس اپ 0342-207-5142, یہاں کال کرنے کا نمبر ہے. اگر آپ ہمیں فیس بک پہ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو www.facebook.com/ساحر لودھی, اس پہ آپ جوائن کر سکتے ہیں ہم کو, یا www.facebook.com/DKB, آپ اس پہ ہم کو جوائن کر سکتے ہیں. دین آف کورس اگر آپ ہمیں ٹویٹر پہ فالو کرنا چاہتے ہیں تو یہی ایڈریس ٹویٹر کا بھی ہوگا, اس پہ آپ ہم کو فالو کر سکتے ہیں. ای میل لکھنا چاہتے ہیں تو آپ میری ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں sahirlodhi.com پہ, اور وہاں جانے کے بعد ساحر آن لائن پہ آپ مجھے میسیجز بھی کر سکتے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سب کے پاس کمپیوٹر کا ایکسس نہیں ہے. بہت سارے لوگ جو پروگرام کو دیکھتے ہیں وہ گھروں میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہوں گے, بجلی یا تو جانے والی ہوگی یا جا کے ابھی آئی ہوگی. جو بھی پرابلمز ہیں, ان سارے پرابلمز کے درمیان میں ایک ایسا شو کرنا چاہتا ہوں جو ڈفرنٹ ہو, جو ذرا سا مختلف ہو, جس کو دیکھ کے آپ کے لبوں پہ مسکراہٹ آ سکے. ایک بات یاد رکھیے گا, میں کوئی چیز فیبریکیٹ نہیں کرنے والا. آج یہاں پر لوگ آئے تو مجھ سے کچھ لوگ کہنے لگے کہ بھائی آپ کچھ بنائیں, کچھ ایسا کریں جس سے لوگوں میں ایک خواہ سا ہیجان سا پیدا ہو. تو میں نے ان سے ایک بات کہی, میں نے کہا نہیں, شو میں اگر میں نے فیبریکیشن کی تو دیٹ مینس کہ میں نے آپ کی ذہانت کا مذاق اڑایا. So, I don't want to do that. I think ساس اور بہو کا رشتہ جو ہے وہ ازلی دشمنی کا یا ازلی دوستی کا رشتہ ہے. بہت کم ساسیں ایسی ہوتی ہیں جو بہو کی دوست ہوتی ہیں. اکثر ساسیں بہو کی دشمن اس لیے نہیں ہوتی کہ انہیں بہو سے کوئی پرابلم ہوتی ہے. اصل میں یہ جو لڑکا ہے نا بیچ میں, اس کے بڑے پرابلمز ہوتے ہیں. یہ بیچارہ 25 سال ماں کے ساتھ رہتا ہے اور 25 منٹ میں بیوی اسے اپنی طرف کر لیتی ہے. جھگڑا یہیں سے شروع ہوتا ہے. اب یہ ہوگا کیسے؟ سارے مسکرا کے آج مجھے دیکھ رہے ہیں, آج تو ہمارے گھر کی کہانیاں دہرائی جائیں گی. نہیں, ایسا نہیں ہوگا. یہ جو رشتہ ہے بہت خوبصورت ہے. ویسے بھی ایک لڑکی نے لاہور میں, آئی تھنک لاہور یا اسلام آباد کی کہیں کوئی تقریب تھی, ہیلری کلنٹن سے کہا تھا کہ امریکہ ہم سے ساس والا سلوک کرتا ہے. تو اس سے ثابت یہ ہوا کہ امریکہ ہماری ساس ہے. That's true. ہم کس کی بیوی ہیں اور کون ہماری بیوی ہے ہم نہیں جانتے, بٹ امریکہ ہماری ساس ہے. اور جس کی ساس امریکہ ہو اسے ڈر کس بات کا. اتنی دبنگ ساس ہوگی تو پھر چیزیں اچھی ہو ہی جائیں گی. چھوٹا سا ایک بریک ہے جی, آپ سے ملتے بریک کے بعد. جائے گا کہیں نہیں, یہاں ساسیں بھی ہوں گی, یہاں بہویں بھی ہوں گی, یہاں ذہین طاہرہ بھی ہوں گی, یہاں عجب گل بھی ہوں گے, اور یہاں ہوں گی عالیہ امام. میں آپ کے ساتھ چھوٹا سا بریک, آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. ویری نائس جی. میرے بینڈ کے لیے وہ کچھ انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ بجانا ہے. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. بہت سارے لوگ تالیاں بجائیں گے. 1 2 3 گو. تھینک یو. آپ لوگوں کا احساس ہوا کہ ہم لوگ صبح جب کھانا نہیں کھاتے تو ایسی تالیاں بجتی ہیں. میں نے تم لوگوں کو تالیاں بجانے کو بولا ہے. اچھا, سب سے پہلے آپ تمام لوگوں کو السلام علیکم. زہین آپا السلام علیکم. جی تیرا بیٹا, آپ جب بھی آتی ہیں خوش رہو. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. آپ کے سامنے بیٹا. طبیعت کیسی؟ اب تو عمر کے ساتھ ساتھ تھوڑے اپس اینڈ ڈاؤن آتے رہتے, لیکن ویسے ٹھیک ہوں ماشاءاللہ. ایک دم. اچھا, ابھی جب میوزک بج رہا تھا تو زہین آپا فوراً کہنے لگیں کہ بھائی اتنا اچھا میوزک بج رہا ہے, دل چاہ رہا ہے خود بخود گانے لگ جائے. تو اب سے گانے تو ضرور سنیں. گانے نہیں, آپ کو معلوم ہے میں آپ سے سنوں گا, یہ تو ہو نہیں سکتا. نہیں بیٹا, یہ ہو ہی نہیں سکتا. مجھے آج تک جو آپ کی سب سے پہلی میموری ہے وہ یہ والی ہے, تو میری زندگی ہے, تو میری ہر خوشی ہے. میں نے نیلام گھر میں دیکھا تھا زہین آپا کو, اور حیرت کی بات یہ ہے کہ زہین آپا آئی تھنک طارق عزیز صاحب کے ساتھ تھیں اس وقت, اور آپ نے کہا تھا کہ لوگ کبھی یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کرتے مجھ سے کہ میں گاتی بھی. ہاں صحیح بات ہے. اینڈ ناؤ وی ہیو 2 wonderful people here.
یاسمین افتخار، آپ کی شادی کو 33 سال ہو گئے، اوکے 2 بیٹیاں ہیں 1 بیٹا ہے، الحمدللہ تینوں شادی شدہ ہیں. شادی کے بعد آپ بھی جوائنٹ فیملی میں رہتی تھیں اور آج آپ اپنی بہو کے ساتھ آئی ہیں. آپ کی بہو کا نام انیقہ علی شیخ ہے. جی 8 ماہ پہلے آپ کی شادی ہوئی ہے جی اور آپ بھی جوائنٹ فیملی میں رہتی ہیں اور شادی کے بعد آپ پڑھ رہی ہیں، اپنی ساس کے ساتھ فرینڈس کی طرح رہتی ہیں. ویری نائس. چلیے جی، ہم ہیں فرینڈ، آپ ہیں فرینڈس. ہیں فرینڈ اچھا الحمدللہ. اچھا، یہ شادی پسند کی شادی تھی؟ نہیں، ٹوٹلی ارینج. ٹوٹلی ارینج تھی. اچھا، میں آپ دونوں کی طرف آؤں گا. پہلے ذرا میں ان سے پوچھتا ہوں، آپ کا اپنا ایکسپیرینس اپنی ساس کے ساتھ کیسا تھا؟ سچی بات کرنی ہے. میں 56 سال پہلے اپنے سسرال آئی تھی، لیکن افسوس یہ کہ میری ساس ہی نہیں. ہے ہی نہیں. جب میری شادی ہوئی اس وقت ان کی انتقال ہو چکا تھا، لیکن یہ کہ سسر تھے ماشاءاللہ، اور وہ اتنے اچھے سسر تھے کہ میں سمجھتی ہوں کہ ان کا دوسرا کوئی سا نہیں. اللہ میاں کو بھی اب پیارے ہو گئے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ان سے زیادہ بہت ہی سادے. اور ایدھی صاحب کو دیکھ لیں اور ان کو دیکھ لیں، ویسی ملیشیا کے وہ کپڑے پہنتے تھے، ویسی وہ چادر ڈالتے تھے، ویسی ان کی داڑھی تھی، ویسی وہ اللہ والے تھے، ویسے ہی نیک تھے، کسی کی برائی نہیں کرتے تھے. کبھی مجھے انہوں نے اونچی آواز سے کبھی مجھ سے بات نہیں کی. میں سمجھتی ہوں کہ ان سے زیادہ پیارے والد کوئی نہیں تھے. سسر وسر کی دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے یہ جو رشتے پیدا کیے ہیں نا، کچھ نہ کچھ نام دیا گیا ان کو، ماں، بیٹی، باپ، اولاد. اسی طرح سے ساس اور سسر بھی ایک نام ہے، اور بہو کا، یہ رشتوں کے نام ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ میں اپنی مثال دے رہی ہوں کہ یہاں ساس اور بہو، ساس کو تو خیر میں کہی نہیں رہی، سسر اور بہو، اس میں وہ مطلب یہ نام جو ہے ایک خالی نام ہے. وہ میں آپ کی بات کاٹ وہ بیٹی اور الحمدللہ باپ میرے ہی گھر ہوتے بھی یہی ہیں، ریلیشن. وہ باپ اور بیٹی ہوتے ہیں. میرے سے زیادہ اس کی اپنے پاپا سے زیادہ ہے. واو. یہ واک بھی اکٹھے کرتے ہیں، یہ یونیورسٹی جاتی ہے، واپس آتی ہے ان کے ساتھ، ان کی گپ شپ رہتی ہے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ. ان کا بہت ہے، مجھ سے بھی زیادہ الحمدللہ. ویری ویری نائس، ویری نائس. الحمدللہ. دیکھا سارے شوز ایسے نہیں ہوتے جہاں لڑائی ہو. ہاں یہاں بھی نہیں ہوگی، ہم نے بٹ ابھی نہیں. نہیں، ابھی تو میں اپنی بہو کی بات کر رہی ہوں نا، میں ایز اے بہو اور ایز اے سسر بھی. اب ظاہر ہے کہ جب میں بہو بن کے آئی تو پھر میں ساس بھی بنی. اچھا، آپ کیسی ساس ہیں؟ دیکھیں، ویسے میں اپنے منہ میاں مٹھو بن جاؤں وہ بات الگ ہے. اتفاق کی بات ہے، آپ نے میری اپنی بہو کو نہیں بلایا، آپ نے خالی مجھے بلایا. وہ اگر آ کے بیٹھی ہوتی تو وہ بتاتی میں کیسے ساس ہوں. لیکن میں سمجھتی ہوں نہیں، لیکن آپ کی موجودگی میں آپ کی بہو کو نہیں بلایا جائے گا، کل بلائیں گے. آپ کی موجودگی، دیکھیں بات تو ہے نا کہ آپ کی موجودگی میں آپ کی بہو نہیں، کو میری بلایا. بہو کو آپ جو 2 بہو ہیں اللہ کا شکر ہے، اور میں ان کے لیے بہت اچھی ساس ہوں، بہت ہی اچھی ساس ہوں. ایک اسپینش ہے، ایک پاکستانی ہے. جہاں تک ساس کا تعلق ہے میں بہت اچھی ہوں، اور میں ان کو بالکل تو آپ کی بیٹی جو اسپینش بہو ہیں وہ کھانا بناتی ہیں؟ سب بناتی ہوں، ٹاکو شاکو بناتی ہیں؟ آپ کھاتی ہیں ٹاکو؟ ہر چیز بناتی ہے. اور ماشاءاللہ وہ ڈینٹسٹ بھی ہے، Oh, اور وہ گھر کو ایسا رکھتی ہے. اور جب ہم لوگ جاتے ہیں یا میں گئی، میری بیٹی گئی، میرے میاں گئے، ان کو یوں کہتے ہیں نا ہتھیلی پہ رکھنا. اس کی نظریں ہوتی ہیں کہ امی، اگر میں شاپنگ کرنے جا رہی ہوں، میری نظر اس واچ سے پڑ گئی تو مجھے کہنے کی ضرورت نہیں کہ مجھے وہ سمجھ جاتی ہے کہ مما کو کیا پسند ہے. اور میں لاکھ کہوں گی بیٹا میں تو یوں ہی نظر ڈالے، نہیں ممی کوئی بات نہیں، آپ کو پسند ہے مجھے پتا ہے، آپ کی نظریں میں پہچانتی ہوں کہ آپ کو کیا پسند ہے. وہ مجھے میرے گھر پہنچنے سے پہلے وہاں سے دکان سے وہ چیز میرے گھر پہ آ جاتی ہے. میں اتنی لکی ہوں. یا اللہ مجھے بھی ایسی ساس دے، مطلب ایسی بہو دے. نہیں تو ساس کا میں کسی بات کی سنو، میری شاہد تم نے ساس کی بات بھی کی. یا اللہ سب کو میری جیسی ساس دے، جو صرف ان کا سوچتی ہے، اپنا نہیں سوچتی. ان کا سوچتی، ان کے بچوں کا سوچتی ہے، بیٹے کا سوچتی، اپنا نہیں سوچتی. میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنا دل، جگر، پھیپڑا سب نکال کے ان لوگوں کو دے دوں. اتنی مجھ میں بچوں کے لیے اور میرے بہو کے لیے اور میرے بیٹوں کے لیے پیار ہے. اب یہ مجھے نہیں پتا کہ جتنا پیار میں کرتی ہوں وہ اتنا کرتی وہ ہیں. کرتے ہیں، ڈیفینیٹلی آپ سے کرتے ہوں گے، ڈیفینیٹلی کرتے ہوں گے، یہ بات تو ہے ہی نہیں، ڈیفینیٹلی کرتے ہوں گے. اچھا آپ بتائیے، آپ نے جب انہیں دیکھا تھا آپ نے پسند کیا تھا اپنے بیٹے کے لیے؟ یہ میرے فرسٹ کزن کی بیٹی ہیں. اوکے. میرا بچپن سے ہی، میرا بچپن ان کے گھر گزرا. اوکے. اچھا. میرے فرسٹ کزن میرے انکل تھے جن کی ڈیتھ ہو چکی ہے، ان کے میرا فرسٹ کزن ہے، ان کی یہ بیٹی ہیں. میرے ہاتھوں میں یہ پلی بڑی ہے. تو بس میرا دل تھا، اور سچی جو بات ہے کہ وہ میری مدر ان لا جب وہ حیات تھیں تو یہ پیدا ہوئی تھی، تو انہوں نے ایک دفعہ مجھے کہا تھا کہ یہ میں اپنے علی کے لیے لوں گی. پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی، بات ختم ہو گئی. پھر میرا بیٹا ماشاءاللہ سے پڑھنے چلا گیا باہر لندن. وہاں سے آئے تو پھر آ کے اس نے اپنا بزنس اسٹارٹ کیا. تو میری نظر میں تو تھی، لیکن میں نے اپنی بیٹیوں کی دونوں کی ماشاءاللہ سے شادیاں ہو گئی ہوئی ہیں.
تو ان سے ذکر کیا, اپنے ہسبینڈ سے کیا, تو پہلے تو خاموشی رہی, پھر 2-3 دفعہ جب میں نے کہا کہ آپ غور کریں تو پھر سب نے میری ماشاءاللہ سے میری چوائس کو ایگری کیا, اور الحمدللہ اب آپ کے سامنے. ایسے کیا لگتا کہ شادی کر کے کچھ آیا ہے؟ شادی کر چینج بس یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا کیئر فری لائف سے تھوڑا کیئرفل ہو جاتا ہے. I think that's the only change. لیکن وہ تو رسپانسبلٹی کے ساتھ ہونا ہی پڑتا ہے نا, مطلب ظاہر ہے اگر رسپانسبلٹی آپ پہ ڈالیں گے آئے گی تو وہ تو ہونا ہی پڑتا ہے, وہ تو کسی بھی رشتے میں ہے. وہ تو آپ شادی کے بعد جب جاب کرتے ہیں یا جاب کے بعد شادی کرتے ہیں یا جاب کرنا شروع کرتے ہیں پڑھائی کے بعد, تو اس میں بھی آپ کو کیئرفل تو ہونا ہی پڑتا ہے. ظاہر رشتے نئے بنتے ہیں, لوگ نئے ملتے ہیں, تو اس طرح سے ہو ہی جاتا ہے. لیکن آپ کی اور ان کی فرینڈ شپ جو پہلے تھی اب بھی ویسے ہی ہے اب بھی ویسے یا اس سے زیادہ اسٹرانگ ہوا بانڈ؟ اور اسٹرانگ بھی ہوا, پر الحمدللہ زیادہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی. زیادہ انڈرسٹینڈ. تو کبھی ہسبینڈ سے کوئی کمپلین کیا آپ نے آج تک؟ کبھی نہیں کمپلین کی. ابھی 6 مہینے ہوئے, 8 مہینے ہوئے, 6 مہینے یہ ٹوٹلی میرے پاس ہی رہی ہے, اور 2 مہینے ہو گئے. ابھی 6 مہینے میں اگر کچھ نہیں ہو تو انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی ایسے ہی رہے گی. لیکن میرے جو ذہن کو دونوں طرف کی بات ہے, تالی دونوں ہاتھ سے بچے, اگر آپ اس کا خیال کریں تو وہ ضرور آپ کا خیال. میں یہ بات ضرور کہوں گی کہ میرے ہسبینڈ اتنی پازیٹیو نیچر کے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ میں اتنی نہیں تھی جتنا میں نے اپنے ہسبینڈ سے سیکھا, اور ان سے یہ میں نے عادت لی کہ پازیٹیو سوچو. آج ایک تاریخی شو ہے, یہ تاریخی مومنٹ ہے. ایک خاتون یہ ایکسپٹ کر رہی ہیں کہ اس نے مرد سے کچھ سیکھا ہے. نہیں, میں بتا رہا ہوں آپ کو, میں انہیں کے دم سے ہوں الحمدللہ. ابھی یہ جو بات کر رہی تھی میں کاٹنے والی تھی, شاید میں پہلے بھی تمہیں بتا چکی ہوں کہ میں بھی اسی میں آتی ہوں کہ میرے شوہر, کیونکہ میری ساس نہیں تھی, اور میں شادی ہو کے تمہیں جیسے پہلے بھی پتا ہے میں بہت ارلی ایج میں شادی ہوئی تھی, میں باہر چلی گئی تھی, تو وہاں سسر بھی نہیں تھے, نندے بھی نہیں تھی, تو جو کچھ سکھایا, حتیٰ کہ کٹنگ سکھائی, کھانا پکانا سکھایا, ملنا بات سکھایا. جی انہوں نے سکھایا, مجھے میرے میاں نے بہت کچھ سکھایا. کٹنگ وہ تو نہیں, کھانا بھی نہیں, وہ تو مجھے کٹنگ تو ایسے سکھائی کہ میں ایسا کاٹتی تھی کہ انہوں نے براؤن پیپر پہ قمیض میری رکھ کے کاٹ کے مجھے دی کہ اب اس طرح کاٹو, وہ چلے گا. ہم نے کہا لاؤ کاٹتے, تو معلوم ہے جب کاٹ دیا تو پتہ لگا نیچے کی چادر بھی کٹ چکی تھی, لیکن سیکھا. نہیں الحمدللہ ہسبینڈ میرے بہت سویٹ, بہت اچھے. ہم دونوں بڑے لکی ہیں بیٹا. میں بہت لکی ہوں کہ مجھے ایسے بچے ملے, ایسا میاں ملا. I am very lucky. I am proud. میرا کوئی میاں نہیں, اس لیے I'm not very lucky. But anyway, ایک چھوٹا سا بریک ہے جی, آپ سے ملتے ہیں. بریک کے بعد جائیے گا کہیں نہیں. 2 اور کپلز ہیں جنہوں نے آنا ہے, عالیہ امام نے آنا ہے, عجب گل نے آنا ہے, لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد جائیے گا کہیں نہیں. We'll be right back. جی السلام علیکم, یو واچنگ دستک کے بعد وتھ ساحر. اور اب 2 اور لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ آ چکے ہیں. شبانہ افضل, 28 سال آپ کی شادی کو ہوئے ہیں, آپ ناراض ہیں؟ جی نہیں, بالکل. تھوڑے سے غصے میں لگ رہی ہیں آپ؟ جی نہیں. پکی بات ہے نا, ناراض تو نہیں؟ جی نہیں. اچھا, میں نے کہا غصے میں لگ رہی ہے تو وہ کہہ رہی ہیں ہمیشہ ہی غصے میں رہتی. سوری, 28 سالوں میں بہو ہے نا, اس لیے یہی ایسے ہی کہیں. اچھا, میں مذاق کر رہا ہوں, ان بیچاری نے کچھ نہیں کہا, میں صرف مذاق کر رہا ہوں. 28 سال شادی کو ہوئے ہیں, ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے. بیٹے کی پسند کی شادی کرنا چاہتی ہیں ابھی تک؟ ابھی چاہتی ہیں کہ بیٹے کی شادی ہو جائے؟ آلریڈی بیٹے کی شادی ہو چکی ہے. نہیں, اب تو ہو گئی, اب تو میں نے انہیں قبول کر لیا. پیار سے قبول کر لیا. اچھا جی, اچھا جی. لیکن بیٹے نے اپنے پسند کی شادی کر لی. جی. بہو سے شکایتیں آپ کو اکثر رہتی ہیں؟ جی بالکل. شکایتوں میں نمبر 1 شکایت ہے جی دیر سے اٹھنا. جی. دوسری شکایت ہے ناشتہ نہ بنانا, باہر سے منگوا کر کھانا, آؤٹنگ پر چلے جانا اور ان کو پیچھے چھوڑ کے چلے جانا. میرے بچے کی زندگی پہ کیسے قبضہ کر لیا تم نے؟ جی شروع کیجیے. آپ کا نام؟ سوچنا چاہیے نا. آپ کا نام؟ ماہی. ماہی. اچھا, مجھے دیا تھا ان لوگوں نے. جی ہاں, ماہی خان. سوری. شادی کو 2 سال ہوئے ہیں, لو میرج کی, جوائنٹ فیملی میں رہتی ہیں, ساس سے نوک جھونک رہتی ہے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے ان کے بیٹے سے ملاقات کیسے ہوئی, خان صاحب سے ملاقات کیسے ہوئی؟ سینٹر. کون سا سینٹر؟ یعنی میں جب پڑھتی تھی تو میں نے سینٹر میں ملاقات کی تھی, تو فرینڈشپ ہو گئی تھی جسٹ, پھر اس طرح سے بات آ گئی, شادی کر لی, فرینڈشپ ہوئی, محبت ہو گئی بس. تو جب آپ کے بیٹے نے, آپ سچ مجھے بتائیے, مجھے آپ کی ساس سے ڈر لگ رہا ہے.
میں آپ کو بتا رہا ہوں مجھے لگ رہا ہے نہیں اتنی سستی والی تو نہیں ہے. اچھا نہیں لیکن اچھا مجھے یہ بتائیے جب بیٹے نے آپ سے آ کے کہا, اچھا ایک بات اور میں آپ کو بتا دوں کہ ہم جو یہاں کر رہے ہیں اٹ از ناٹ فیبریکیشن. آپ کو اگر کوئی نمبر چاہیے دنیا میں کسی بھی شو کو ان لوگوں کا نمبر چاہیے, پلیز گیو می اے کال اینڈ آئی پرووائڈ یو ود آل دی نیسیسری انفارمیشن. میرے شو پہ کوئی چیز فیبریکیٹ نہیں ہو سکتی, نہیں ہو سکتی, اٹس امپاسبل. یہاں کوئی بھی جو بات ہو رہی ہے اور کوئی ایسی ڈراگیٹوری بات نہیں ہوگی جس سے کسی کی عزت نفس پہ کوئی آنچ آ جائے. ہم لوگ جو بات کر رہے ہیں وہ بہت ریئلسٹک کر رہے ہیں. جب آپ کے بیٹے نے آپ سے آ کے کہا کہ جی انہوں نے پسند کر لیا ماہی کو, تو آپ کا رسپانس کیا تھا, کیا ریاکشن تھا آپ کا؟ غصہ آیا, مجھے بہت زیادہ غصہ آیا اس وقت سن کے کہ تم نے پسند کر لیا. جب میں نے, ظاہر سی بات ہے میرا ایک ہی بیٹا ہے, اکلوتا بیٹا, تو میرا ارمان یہ بھی تو دیکھیں نا زندگی اس کی بھی تو ہے نا, اگر اسے کوئی پسند آ جائے تو کیا کیجئے. یہی سوچ کے تو میں نے انہیں قبول کیا ہے, ورنہ میں کرتی بھی نہیں, انہیں اپنے ساتھ بھی نہیں رکھتی. ایسا بھی ہو سکتا تھا, لیکن ظاہر سی بات ہے میں اپنے بیٹے کو اپنے سے دور کرنا نہیں چاہتی تھی. میں چاہتی تھی کہ وہ اب ہو گئی ہے تو ہو گئی ہے, اب وہ میرے ساتھ ہی رہے, مجھے چھوڑ کے نہ جائے. اگر میں ایسا کچھ کرتی تو ہو سکتا ہے وہ ان کے آؤٹنگ پہ جانے پہ کیوں اعتراض ہوتا ہے؟ آؤٹنگ پہ جانے کے ہوتا ہے, طریقے ہوتے ہیں کہ مہینے میں چلے گئے, 15 دن میں چلے گئے. لیکن آپ کی زندگی تو نہیں ہے نا, یہ تو آپ کے بیٹے کی زندگی اور ان کی زندگی ہے. لیٹ دم ڈیل ود اٹ. دیکھو تو خوش کی ہو رہی ہے. ایک بات ہے میرا سائڈ لیں گے تو میں تو خوش ہی ہوں. لیکن ایک بات ہے نا, آپ کا سائڈ ایک بات, دوسری بات ان کی بھی ٹھیک ہے. دیر سے اٹھنے کیا مانے. آپ کی شادی ہوئی تھی, آپ کا کیا دل کرتا تھا؟ میرا ان کا نہیں, میرا دل کرتا تھا, میں جوائنٹ فیملی کو پسند کرتی تھی. نہیں, آپ کا دل نہیں کرتا تھا آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آؤٹنگ کریں؟ بالکل, لیکن ہر وقت کا نہیں, کہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے. تو میرے خیال ہے ہر سینسیبل ایسے ہی کرتے ہیں. پسند کی شادی ہے, پسند کی شادی کا مقصد یہ نہیں ہے. آپ نے بھی پسند کی شادی کی؟ یار یہ بہت غلط بات ہے. اب جب منگنی شادی ہو جاتی ہے تو وہ پھر پسند ہی ہو جاتی ہے. نہیں, انہوں نے, آپ نے محبت کی شادی کی, آپ کی لو میرج کی نا, تو آئی مین پھر آپ کو تو اعتراض ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. اپنی لو میرج کر لی. بات سنو, ان کی ان میں مطلب بہت فرق. اس زمانے میں ذرا ریسٹرکشن زیادہ ہوتی تھی. ریسٹرکشنز دیکھیں, محبت تو محبت ہے نا. اب مجھے یہ میں مانتی ہوں, محبت ہے, وہ کسی بھی دور میں کی جائے, اس سے مجھے ساس سسر کا لحاظ رکھا جاتا ہے, ساس سسر سے پوچھ کے ہی جایا جاتا تھا پہلے زمانے میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, لیکن اگر نہیں ہوتا, میں حیران ہوں, ممی سارے گھر کا کام چھوڑ کے آپ کیسے میرے اوپر آ سکتی ہیں؟ اس قدر شوق ہے نا میری مدر ان لا کو ٹی وی پہ آنے کا. السلام علیکم ایوری ون. بھائی ہوا یہ, السلام علیکم علیہ. پتہ ہے میرے ساتھ ظاہر بڑے پرابلمس ہیں. میری گھر میں خاصی میں بزی خاتون ہوں, اس سے اندازہ ہو گیا کہ میں یہاں سب سے لیٹ آئی ہوں. اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ اپنے گھر میں بزی ہیں. ہاں بہت اچھی بات ہے, اور ہر بہو کو ہونا چاہیے, لیکن کچھ ساسوں کو چاہیے کہ وہ اپریشیٹ بھی کرے اس بات کو. آج جب میری آپ کی رات میں بات ہو گئی تھی کہ آپ آرام سے پورا گھر کا آج آدھا کام کر کے جائیں گے اور آدھا میں, تاکہ ہم ایکولی ایک ہی گاڑی میں بیٹھ کر آئے, تو یہ آپ کو برا لگا تھا؟ گاڑی میں بھی نہیں بیٹھ سکتے مما؟ نہیں بیٹا, پورے کام کر کے تم اگر میرے ساتھ آتی تو بات ہے, آدھے کام کر کے میرے ساتھ گاڑی میں بیٹھنا چاہتے تو یہ ناممکن ہے. بھائی میں تو بہو جو ہوتی ہے نا, بہو گھر سنبھالنے کے لیے بلائی جاتی ہے, اور بوڑھی ماں کو سہارا دینے کے لیے ہوتی ہے. بہو گھر سنبھالنے کے لیے ہوتی ہے نا, تو 2-4 ہزار خرچ کر کے ایک نوکرانی بھی رکھ سکتے ہیں جو گھر سنبھالے, اور بہو بیٹھ کے ساتھ سے گپ شپ لگائے, کافی پیے, اخبار پڑھے. جو بیٹی اور بہو ہوتی ہے نا, وہ نوکرانی وہ ان کو پیار نہیں دے سکتی جو اپنی اولاد اور اپنی بہو. یہی تو کہہ رہی ہوں, آپ نوکرانی. بھائی مجھے غلط شو میں بلایا آپ لوگوں نے, میرا شو نہیں ہے, کوئی اور شو ہے. سوری ساحل, سوری ہمیں ایک ہونا ہوگا ابھی فی الحال. نہیں اچھا یہ بتائیے, یہ شبانہ ہے اور یہ ان کی بہو ہے, ماہی نام ہے ان کا. اچھا تو ماہی, کتنے سال آپ کا ان کے بیٹے سے سلسلہ رہا؟ 6 months. 6 مہینے یعنی انڈرسٹینڈنگ ہو پہلے سے ہی تھی, وہ تو فرینڈشپ وغیرہ اسکول لائف میں جب تھے, اور پھر کوچنگ سینٹر, تو اس کے بعد پھر. اچھا کوچنگ سینٹر اس چیز کے لیے ہو گئے ہم؟ نہیں مجھے پتا نوٹس لینا اور پیپرز وغیرہ میں ہیلپ کرنا,
थोड़ी बहुत हो जाती जब मैं पता वो ना वो आई वाज वन ऑफ दोस स्टूडेंट्स जिनसे कोई नोट्स ले ही नहीं सकता था, क्योंकि मैंने कभी नोट्स बनाए नहीं। बनाता नहीं, आज तक नहीं बनाया, जिंदगी में कभी नोट्स नहीं बनाया मैंने। हाँ, बस रैंडम वहीं शुरू। और इनके बेटे के हमेशा नोट्स बनाकर मैंने दिए। दोस्त भी नहीं, अच्छा ऑनेस्टली बाकी नहीं बनाया। ये मेरे बारे में ना बहुत सारे मिसकंसेप्शंस थे और अभी भी हैं कि पता नहीं क्या है, किस तरह से क्या होगा। तो मेरे अभी दूर हुए। आपने देखा, मैं आपको सच बता रहा हूँ, इफ यू लुक एट माई लाइफ आई डोंट हैव टाइम फॉर इवन माई सेल्फ। सुबह 7 बजे उठना और इसके बाद रात को 4 बजे सोना, वेयर डू यू फाइंड टाइम? बहुत मतलब इट्स वेरी डिफिकल्ट, लेकिन मेरे कभी इस किस्म के वो नहीं रहे। बट एनीवे, ये आलिया इमाम है, ऑफ कोर्स आप इन सबको तो जानते ही हैं। अच्छा, सो नाउ टेल मी, आपको अपनी बहू से क्या शिकायत? आलिया जरा शिकायतें सुनिए। आलिया आज बहुओं की तरफ से बोलेंगी डेफिनेटली। हाँ हाँ, लेकिन ये देख लो कि अभी सास बनोगी तुम। हाँ ना, और घर भी जाना। अरे साहिब, मैं इनकी बात काट रही हूँ। मैं गलत शो में तो मैं आके बैठी हुई, इसलिए कि मैं ये ऑन कैमरा भी और खुदा को मुंह दिखाना है और घर पे भी कहती हूँ कि मेरी सास वन ऑफ द बेस्ट सास, शी इज माई बेस्टेस्ट फ्रेंड। अब मैं किस तरह क्या कैसे लड़ाई करूंगी मुझे नहीं पता, क्योंकि अगर वो मेरी इतनी बड़ी स्ट्रेंथ और सपोर्ट ना हो तो अलमीर इस वक्त उनके पास है। हमारी सास भी बहुत अच्छी थी। हाँ, कहना चाहिए बहुत अच्छी जॉइंट फैमिली थी और उन्होंने सबको जोड़ के रखा हुआ था और हम बहुत बहुत मजे से रहे अपने घर। आप कैसी सास? अच्छा, आप मुझे बताइए ना, आपकी सास कैसी थी? अच्छी थी? मेरी सास बहुत अच्छी, बहुत ज्यादा प्यार करने वाली सास थी। अच्छा, प्यार करने वाली मैं भी हूँ। किसको? अपनी बहू को। अच्छा, लेकिन इनके पास टाइम ही नहीं है मेरे लिए। मसलन क्या करती हैं ऐसा जो नाराज आपको? ये बिना इजाजत बहुत जाते हैं। एक काम करते हैं यार, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद ये मैं जानना चाहूंगा कि एक तो आपको शिकायत है बिला इजाजत जाती हैं, दूसरी शिकायत ये नाश्ता नहीं बना के देती, तीसरी शिकायत नाश्ता बनाने की शिकायत नहीं है मुझे। अच्छा, सुबह उठने की शिकायत है। उठती नहीं है सुबह? नहीं, सुबह नहीं। सुबह कितने बजे होती है इनकी? 1-1:30 बजे से पहले नहीं। एक छोटा सा ब्रेक, छोटे से ब्रेक के बाद हम लोग यहीं से शो को दोबारा शुरू करेंगे। छोटा सा ब्रेक। क्या आपको लगता है कि आपके घर में भी कुछ ऐसी कहानियां हैं? अगर हैं तो आप हमारे शो में आ सकते हैं, कॉल कीजिएगा। छोटा सा ब्रेक, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। अच्छा जनाब, लेडीज एंड जेंटलमैन, मुझे अचानक इस गाने पे याद आ गया कि YouTube अभी तक नहीं खुली है तो उसको खोल दीजिए। बच्चों को और बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, जरूरी नहीं कि YouTube पे आप सिर्फ वही देखें, उसको आप ब्लॉक कर दें, उस आईडी को ब्लॉक कर दीजिए। रिसर्च में बहुत प्रॉब्लम हो रही है बच्चों को, और मैं ये इसलिए भी कह सकता हूँ क्योंकि जब आपको देखना होता है कोई चीज़, किसी चीज़ के बारे में। अब आपको पता है एक शख्स ने जमीन के मदार के अंदर छलांग लगाई है स्पेस से, और उसने 3 मरतबा साउंड बैरियर रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया। 3 मरतबा साउंड बैरियर को ब्रेक कर दिया। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। ऑस्ट्रिया का बंदा है वो जिसने ये किया है। एक बलून के अंदर ऊपर गया था और उसके बाद उसने दोबारा वहां से जंप लगाई। द क्वेश्चन इज कि हमारे बच्चे, अगर हम चाहते हैं कि हम उनकी मदद करें तो प्लीज हमको ये करना पड़ेगा, स्टेप्स लेने पड़ेंगे, हमको ये लेने पड़ेंगे। और हमको देखिए, हमने जो एहतजाज किया है, एहतजाज रिकॉर्ड हो चुका है, हम बता चुके हैं कि हम इस सिलसिले में क्या फील करते हैं, पूरी दुनिया बता चुकी है, पूरी दुनिया आपके साथ है। आप प्लीज यूट्यूब को खोलिए ताकि हमारे बच्चे जो तालीम के मैदान में अगर किसी तौर पर भी पीछे रहने लगे हैं तो वो ना रहें, वो आगे आए। हमारे बच्चों में सलाहियतें हैं, उनको इस्तेमाल करने दीजिए। बट एट द सेम टाइम इस वक्त मेरे पास है नजमा गजल। शादी को 28 साल हुए आपकी? जी जी। तो तकलीफ दे बात है ये। क्यों? नहीं, मैं आपने इस तरह से कहा ना। जी जी। देखिए, ये जिंदगी है और इसमें तकलीफें भी होती हैं और सभी कुछ होता है, मिली जुली जो है सिचुएशन रहती है जिंदगी। 2 बेटियां और 2 बेटे हैं जी। आपके? एक बेटा शादीशुदा है जी, और उन्हीं की बेगम से आपकी नोक-झोंक रहती है? मैं अगर सच्चाई से काम लूँ तो वही कहूँगी कि नोक-झोंक नहीं रहती, मेरी नोक-झोंक नहीं रहती, क्योंकि मेरी बहू बहुत अच्छी है और बजाते खुद मैं भी उनके साथ अपना जो अंदाज है इसी तरह रखती हूँ कि जो एक बेटियों को था। लेकिन कहा ना कि इस रिश्ते में थोड़ा सा खट्टा मीठा सा है। मैं इस लेकिन में ज्यादा देखिए मैं ये कहूँगी कि बहुत कम कभी, लेकिन हमारी कभी लड़ाई नहीं हुई। वो एक होता है ना सास बहुओं में, वो नहीं हुई। अच्छा, उसके बाद सना शकीब, आपकी शादी को 25 साल हुए? जी। 5 बच्चे हैं? जी। सीरियसली डजंट सीम लाइक कि आपकी शादी को 25 साल हो गए।
2 बेटियां 3 बेटे हैं, 2 बेटियों की शादी हो गई है, जॉइंट फैमिली में रहती हैं, सास के इंतकाल को 12 साल हो गए। जी जी। ओके, तो कैसा लगा आपका रिश्ता अपना सास के साथ, कैसा था? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रहा, लेकिन कुछ बातें उनकी मुझे बुरी लगती थी, जो भी बात है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हम जानेंगे आपकी बातें जो आपको बुरी लगती थी, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों की तरफ आता हूँ। टेल मी, आपको माही की किन चीज़ों पे शिकायत है? आप लोग यू कैन जंप इन व्हेनेवर यू वांट। आप देर से उठती हैं, इस पे शिकायत? देर से उठने की भी शिकायत है। एक ये जो खाना बनाती है ना, उसमें पैकेट के मसाले यूज करती है। हर खाने को ये पैकेट के मसालों से बनाती है। कोई खाना ये अपनी रेसिपी से, इतने आजकल शोज वगैरह आ रहे हैं खाना पकाने के हवाले से, मतलब सिखा रहे हैं। लकी है आप, जो आपको खाना पका के दे रही है। अगर उसने वो इस्तेमाल कर लिए मसाले, तो क्या है, खाना पक्का पकाया तो मुझे दे रही है आपको, और आपको क्या चाहिए? हर चीज तो ऐसी नहीं होती ना कि वो पैकेट के मसाले से ही बने। देखिए, आपके जमाने में नहीं होती, उस बच्ची के जमाने में बनाना नहीं आता, तो वो बना के दे रही है, तो आपको तो एक पॉइंट इस तरह वैलिड लगता है कि जब पैकेट के मसाले बने थे तो वो बने सिर्फ आउट गोइंग खवातीन के लिए थे, जो जॉब गोइंग, जॉब पे जाती थी, जिनको क्विक खाना बनाना था। इनका पॉइंट इस लिहाज से मुझे वैलिड लगता है कि जब घर में मसाले मौजूद हैं हर तरह के, तो इतना महंगा, अब आपको पता है अच्छा खासा महंगा है एक पैकेट का मसाला, जो एक वक्त की डिश में यूज होता है। मेरे ख्याल 44-45 रुपीज का कुछ इस तरह के बाद। तो यही करेंगे। मुझे तो पकाना आता है, मुझसे सीख लो। आप बना लिया करेंगे। मुझे आता है खाना। क्या सुभान अल्लाह, क्या बात कही है, देखें क्या बात कही है, क्या बात कही है, या क्या बात है। मुझे लग रहा है मैं जेरी स्प्रिंगर कर रहा हूँ। नहीं, दरअसल भाई जब घर में कोई मेहमान आएंगे या कोई आएगा तो हम तो रेडीमेड यूज करेंगे ना। गलत कह रही है आप, अच्छी खासी अगर कोई चीज में समझाने के लिए शादी बच्चे की नहीं आपने, एक्सपेक्टेशंस इतनी हाई हो गई हैं कि 2 वक्त का खाना बनना है एक मुश्किल बन गई है, जो आपने सारी जिंदगी बनाया। आपके अपने बच्चे को घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी 4 अफरादों का खाना बनाने के लिए पैकेट के मसाले, महंगाई देखो। आगे भी जाहिर सी बात है, अभी इनकी शुरुआत है, अभी इनके बच्चे नहीं है, फिर इनके बच्चे होंगे, अखराजात बढ़ेंगे, लोड किस पे आएगा? वैसे एक अंदर की बेटे पे लोड आएगा ना। सासू माँ जी, आपने जैसे अपने बच्चों को पाला है ना, वो भी पाल ही लेगी अपने बच्चों को। ये खुदा का सिस्टम है, लेकिन और अच्छा ही पालेगी। नहीं, और अच्छा ये भी पालेगी कि वो माशाल्लाह सास भी उनके साथ रहती, तो दादी तो अपने पोते को वैसे ही पालेगी, मुझे वो हेल्प करेगी। और ये बड़ी अच्छी बात है कि आप मिल के रहने साथ, जहाँ सास बहू सास रहती वहाँ बहू को भी बड़ा आराम होता, फायदा होता, और सासों को भी होता है। और जबकि इनको पता है कि मैं किस तरह की सास हूँ, इनसे ज्यादा काम तो मैं खुद करती हूँ। बस अच्छी बात है जी। देखिए, अगर आप इनके इंतजार में बैठती रही नहीं, मेरे बच्चे मेरी बात सुने, वो बहू है ना, बहू को अगर आप बहू ना समझे, बेटी ही समझे। जब भी शुरू में सबसे पहले तैयार हुई, मुझे छोड़ दिया था। क्या हुआ था, क्या हुआ था? एक मिनट सुनो तो सही, क्या हुआ? हाँ, जब भी आने से पहले खुद तैयार होकर बैठ गई और मुझे काम में ही लगा दिया कि पहले ये काम कर लो। ये चाहती है कि तुम अच्छी ना लगो क्या? ये इसका तुम्हारे कहने का मतलब ये है? नहीं, वो तो मैं अच्छी खुद से भी लग जाऊंगी, कोई मसला नहीं है। अच्छा, ड्रेसिंग करोगी तो अच्छी लगोगी। नहीं तो आप मुझे यार, आप मुझे सीरियसली एक सेकंड, मुझे आई रियली वांट टू नो, मैं आपको मुझे अचानक मुझे ऐसा लग रहा है मैं कोई इंडियन सोप देख रहा हूँ, सासें ऐसी। आप मुझे बताइए, आई मीन उनके कपड़ों पे आपको क्यों एतराज है? मुझे एतराज नहीं, इन्होंने कहा कि नहीं वो मैं अच्छी लग जाऊंगी। भाई पहनने ओढ़ने से इंसान अच्छा लगता है ना। अब जाहिर सी बात है, पहनूंगी तो अच्छी लगूंगी ना, इसमें भी आपको प्रॉब्लम होती है? मुझे नहीं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, और तुम पहनती हो। मैं तुम्हें खुद ला के देती हूँ, ये बात नहीं करो। अच्छा, ये बताइए, कभी आप दोनों ने साथ इकट्ठा ही डिसाइड किया कि आप दोनों फिल्म देखने चली जाएं? आप दोनों सर? जी गए, हम बहुत जगह साथ गए। बहुत जगह साथ गए। और बेटे के बगैर भी गए। तो फिर भी लड़ते हैं? लड़ते नहीं है, कुछ शिकायतें जो हैं कि मैं इनसे करती रहती हूँ, वो इन्हें समझाने के तौर पे करती हूँ। ये उसे गलत समझे या कुछ भी समझे, मैं इन्हें अकल सिखाना चाहती हूँ कि अभी से अकल, अभी बच्चे नहीं है, अभी अकल ले लो, सीख जाएंगे जी, बस और कुछ नहीं। बहरहाल इनको मैं समझती अपनी बेटी की तरह हूँ, क्योंकि मेरी एक ही बेटी थी। सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो तो आपकी बेटी के ऊपर भी नहीं थी, जो आप मुझ पे दे देती हो। मसलन क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी देती? पहले मासी रखी हुई थी घर में, मेरे आते ही हट गई। बेटी थी जब तक मासी थी, बेटी गई तो मासी भी गई। ये तो गलत। ये तो मासी गई तो मैं भी तो आधे से ज्यादा काम खुद करती हूँ घर का।
صرف کام پہ ہی اتنا زور کیوں ہے, اور کوئی کام نہیں ہے؟ آپ نے ان کو پڑھنے کے لیے کیوں نہیں کہا؟ ان کی ایجوکیشن کنٹینیو ہے, اب پڑھ رہی ہیں؟ ہاں بالکل. اب بھی پڑھ رہی ہیں؟ ہاں میرے ہسبینڈ کی پرمیشن ہے, میں پڑھ رہی ہوں. ویری نائس. پرمیشن. ایسی بات نہیں ہے کہ ان کو کس چیز کی پابندی ہو, پڑھ بھی رہی ہیں, گھوم بھی رہی ہیں. اچھا ہسبینڈ کی پرمیشن ہے تو سب چیزیں کر رہے ہیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیے, گھومنے پہ کیا ایشو ہے؟ پتہ نہیں. گھومنے دیجیے, گھومنے سارا دن تو گھر میں اکیلی رہتی ہوں نا. تو یہ آپ کا پرابلم ہے, اس کا نہیں ہے. اس کا پرابلم نہیں ہے. نہیں, اصل میں یہ بیٹے کا پرابلم ہے. نہیں, آپ اپنی پسند سے لے کے آتی تو آپ کیا کر لیتے؟ بیٹے کو ماں کا خیال کرنا چاہیے کہ آتی تو یہ مقصد نہیں کہ وہ میرے کہنے پہ چلتی ہے, وہ میرے ساتھ ہر وقت نہیں جاتے ہیں. ابھی انہوں نے کہا نا ہم لوگ جاتے ہیں, ہم لوگ ساتھ بھی جاتے ہیں, پر جہاں مجھے ہسبینڈ کے ساتھ جانا ہوتا ہے وہاں تو میں ان کے ساتھ کوشش کر. بات سنو, میری بات سنو, تمہاری اس کی بات پہ تم ہنسوگی. تم نے کہا جہاں مجھے جانا ہوتا ہے ساتھ ہسبینڈ. ارے بھائی میں تو اپنے ولیمے میں بیٹے کے ولیمے وہ کیا کہتے ہیں ہنی مون میں بھی میں بیٹے کے ساتھ گئی. اگر جہاں میرے آپ سنیں, اگر زمین پہ ایسی سانسیں لے رہی ہیں بتاؤ جو ہنی مون بھائی اب کیا نہیں, ہم نے شادی کے ہنگاموں میں بہو بیٹے کو بھیج دیا. انہوں نے ہفتہ ڈیڑھ خوب گھوما, پھر ہم لوگ ایک جگہ لاسٹ جو اسٹیشن تھا وہ ہم نے ان کو سرپرائز دیا اور ہم وہاں پہنچ گئے اور ہم نے جوائن کیا, اور 4 دن ہم کو مزے سے. مجھے سرپرائز مل رہے تھے, انہیں نہیں مل رہے تھے. رات میں بھی ساسو ماں کو ساتھ آئس کریم کھانے لے کے جاؤ. میرا بچہ میری بات سنو, میں تو ان کے ساتھ بتا تو رہی ہوں ہنی مون پہ کیوں گئی, اس کی ریزن بھی بات سنو نا. بھائی ہم ایسے ملک میں گئے تھے جہاں نہ انگریزی بولی جاتی تھی نہ اردو سمجھ میں آتی تھی, اسپینش تھی. اور میں فرسٹ ٹائم گئی تھی, بہو بھی اسپینش, سسرال بھی اسپینش, پورا ماحول بھی اسپینش, ایک سوائے میرے بیٹے کے جسے اردو آتی تھی جو مجھ سے بات کر سکتا. اب جب وہ ایک ہفتے کے لیے جا رہے تھے میں تو پاگل ہو جاتی. اس نے بیٹے نے خود کہا ماما آپ ہمارے ساتھ چلیں, آپ نہ یہاں سے کسی سے بات کر سکیں. وہاں لے جا کے انہوں نے مجھے ایک کمرہ الگ دلوا دیا, وہ دونوں میاں بیوی دوسرا لے لیا, ہم وہاں ساتھ چلے گئے. اس طرح ہم ہنی مون میں گئے تھے. ہم نے انہیں کچھ نہیں کہا, ہم تو بلکہ خوش ہو رہے تھے کہ وہ لوگ جا رہے ہیں, اور وہ ہمیں ہر جگہ لے کے ساتھ گھومتے تھے. لیکن جہاں انہیں اکیلا جانا ہوتا ہم کبھی ان سے کہتے ہم سو رہے ہیں تم جاؤ, اگر آپ تھک گئے ہم جاؤ. تو یہی نا, آپ تو سو کے کہہ دیتی ہیں نا کہ تھک گئے آپ جاؤ. یہاں سوئی جاگ جاتی ہیں. ارے دیکھو آواز آئی گاڑی اسٹارٹ ہونے کی. ہڑبڑا کے سیدھی گیٹ. ارے بھائی کیا ہو رہا ہے, اپنی کچھ نہیں ہوا, ساتھ والوں کی گاڑی اسٹارٹ کی, آپ سو جائیں. ہم گھر میں ہی ہیں. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بہوؤں کا یہ طریقہ بہت نکلا ہے, ہر گھر کے اندر یہ اصول نکلا ہے کہ وہ بڑوں سے, ساس ہی بڑی بیٹھی ہوتی ہیں تو ان سے کبھی یہ نہیں پوچھتی کہ امی ہمیں کہیں جانا ہے یا کہیں جانا ہے, آدھے گھنٹے پہلے 1 گھنٹے پہلے بتا دیں. جب بالکل تیار ہو کر وہ آئیں گی اور جہاں وہ ساس کا روم ہے وہاں کے بولیں گی امی ہم جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو بیٹا جب آپ تیار ہو گئی ہو, سب آپ کی مرضی ہے. اور اچھا میں اس کا جواب دینا چاہوں. کیوں میں بھی اس کا جواب دینا چاہوں گی. ایک کام کرتے ہیں, میں اس کا جواب آپ کو دیتی ہوں. وہ یہ جب آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے تو آپ کو ایک دوسرے کے پلانس بھی پتا ہو. نہیں, وہ سب سے بڑی بات یہ کہ یہ اس میں ساری زیادتی آپ کے بیٹے کی ہے. اس نے اگر پہلے دن سے اپنی بیوی کو یہ ٹریننگ دی ہوتی کہ امی سے پوچھے بغیر نہیں جانا, اگر بیٹا بھی اس طرح آواز دے کے کہے گا امی میں جا رہا ہوں, امی دروازہ بند کر لیں, امی دروازہ میں چابی لے کے جانا, افسوس ہوگا. پھر وہ ایک میں مطلب جو کوئی بہو ہوگی وہ کیوں پوچھتی رہے گی. سارا بچے کا ہوتا ہے, بیٹے کا ہوتا ہے. ایک کام کرتے ہیں, چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اپنے گھر کے اصول تو ٹرانسفر کرے نا بیٹا, سیکھو. سوری یہ شو آج بہت اچھا. آپ کا جواب تڑپ کر لیکن اپنی بھی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے. انسان بچے جو ہوتے ہیں ان کو اپنا بھی سوچنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کہ ہمارے گھر کا ماحول کیسا ہے, ہمیں کیسا رکھنا ہے, یا ہمارے آگے والے میری ساس کیسی ہیں, وہ کیسا رسپانس مجھے دے رہی ہیں, مجھے بھی ان کے ساتھ ساتھ ویسے ہی سارا زیادہ بیٹے پہ ہی نہیں کرنا چاہیے. دیکھنے جائیں تو پہلے اس کی اماں کو جا کے دیکھ لیں وہ کیسی ہے. چھٹی کر لی. نہیں آپ لوگ بات کرو, میں بریک لینا ہے. آپ لوگ بات کرو, چھوڑو. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اپنی بھی دن کی کوئی آج جو شو ہے نا وہ اس کا تیا پاچا ہونا ہے, کیونکہ ادھر ساسے بھی ہے, ادھر بہو بھی ہے. ابھی میں نے ایک ایسا پھول بلایا ہے جو عجب ہے, عجب گل. تھوڑی دیر میں عجب گل بھائی بھی آ جائے گا, آپ نے جانا کہیں نہیں ہے. یہ لوگ اور دیکھو مسلسل بول رہا ہے, شو ہو رہا ہے پر بول رہا ہے بالکل بول رہا ہے. چھوٹا سا بریک ہے, آپ سے ملتے بریک کے بعد. چپ نہیں ہوگا, بتا رہا ہوں میں.
Once again, जी अस्सलाम वालेकुम, दस्तक के बाद विद साहिर, इट्स मी आले इमाम, ज़हीन आपा, हमारे बहुत खूबसूरत से लोग यहाँ और एक बहुत हसीन आदमी. मैं जब भी इनको देखता हूँ मुझे ऐसे लगता है कि बहुत मुकम्मल किस्म की शक्ल है. Of course, the legendary, the iconic Ajab Gul Saab is here. Ajab, अस्सलाम वालेकुम, how are you? अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू. कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? शुक्रिया. आपने जो कहा मैं वो नहीं हूँ, लेकिन बहुत शुक्रिया. नहीं सीरियसली आप वही हैं, आप वैसे ही हैं, आप वैसे ही हैं. आज आपको हमने जज बनाया है और जज बनाया इसका कि सासें ठीक होती हैं, बहुएं ठीक होती हैं. तो आप बतौर अजल से बहस है, इसका फैसला ये कर पाएंगे? थोड़ा अगर बहुत हम इसको बिल्कुल शॉर्ट कर लें तो पिशावर में तो सासें और बहुएं दोनों ठीक होती हैं. दोनों क्योंकि वहाँ तीसरा कोई मार्जिन नहीं है. दोनों ठीक होती हैं. नहीं, उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ. शादियाँ डबल कम कर भाईजान अपनी अपनी घड़ियों में से टाइम आगे कर लो. रात को 12 बजे के बाद का शो होगा थोड़ी देर के बाद. नहीं, शादियाँ डबल लोग नहीं करते. इधर उधर ताका झांकी नहीं करते, छेड़ाखानी नहीं करते. तो प्रॉब्लम ये होती है कि जिस वक्त उधर छेड़खानी कर नहीं सकते. पठानों की बात उधर अगर आप छेड़खानी करोगे तो फिर वो डजन गया, छोड़ दो आप. इस वजह से वहाँ पे जरा थोड़ा. अच्छा, वहाँ शादियाँ नॉर्मली एक ही होती हैं? एक ही होती है, और वो भी बचपन में. एक जमाने में जाहिर है बचपन में शादियाँ होती जब इंसान कुछ कह नहीं सकता तुम्हारी शादी हो गई. तो बचपन की बहू और सास अजीब सा प्यार होता है. वो सास जो है ना बस बच्ची बच्ची ट्रीट वो कहते हैं ना पालने वाले की मोहब्बत ज्यादा होती है. यहाँ तो सास जो होती है वो. अच्छा, ससुर का अंजाम क्या होता है पेशावर में? जी मैं उस तरफ आ रहा हूँ. यहाँ जब सास आती है ना बहू लेके, तो बहू और सास वो एक दूसरे के लिए एक खौफ क्रिएट करती है, डराती है एक दूसरे को, क्योंकि लेवल एक जैसा होता है ना. कद काट, उम्र भी तकरीबन एक जैसी होती है. वहाँ थोड़े बच्चे होते हैं, हम छोटे छोटे होते हैं. जल्दी जल्दी हमारी शादी हो जाती है और हमें ये सिखाया जाता है कि कहीं सास बहू का झगड़ा वगड़ा ये चीजें वजह नहीं करनी. लेकिन वक्त बदल रहा है शायद, वहाँ भी लोग इन चीजों की तरफ तवज्जो कर रहे हैं. और उसकी मेन रीजन जो है वो शायद माशरा नहीं है, वो लोग नहीं है, वहाँ के हालात नहीं है, मीडिया है, टेलीविजन. मुझे लग रहा है कि ये चीज क्रिएट की जा रही है. अगर मैं कहीं गलत नहीं हूँ या आप लोग मुझे माफ करें, और आप खास तौर पे आप, क्योंकि आप होस्ट भी हैं प्रोग्राम के और आपके पास ये इख्तियार है कि आप किसी बात को अगर मैं चाहें कि ये न बोले तो आप चुप भी करवा सकते हैं. लेकिन मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर दूंगी कि मुझे कहने दीजिए कि ये चीजें. अब पाकिस्तान किसी एक जगह का नाम नहीं है, ये बहुत बड़ा मुल्क है. इसमें 18 साढ़े 18 लोग रहते हैं और वहाँ अपने राइट्स रिजर्व्ड है लोगों के. तो उनकी अपनी अपनी वहाँ कल्चर है, अपनी अपनी जिंदगी है, बूदोबाश है, माशरत है. तो उस हिसाब से वो जिंदगी को गुजारते हैं. ये ठीक है, एक खुशी का सिंबल है. बड़े शहर लोग शायद पाकिस्तान बड़े शहरों को समझते हैं, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि अगर पाकिस्तान को देखना है तो आप इंटीरियर में जाएं, सिंध के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, सूबा सरहद में, बल्तिस्तान में, तो आपको पता चलेगा कि सास और बहू, उनके झगड़े और उनकी जिंदगियां वहाँ क्या है. मेरा ख्याल है वहाँ पे शायद 1% भी ना हो ये चीजें, क्योंकि वहाँ पे कदर बहुत है. बाकी बहुत कदरें बाकी हैं भी. बहुत कदर. और ये कदरें हमारे ये जो मटेरियलिस्टिक होना है ना, ये खो देता है. भाई एक काम करते हैं, आप दोनों को हम लोग अपने खर्चे पे इंटीरियर सन भिजवाते हैं. आप दोनों को, आपके झगड़े होते हैं ना, तो इंटीरियर सन चले जाइए आप दोनों. अच्छा. आप तुम्हें कोई ऐसा घर पता है जहां हम इनको भिजवा सकते हैं? नहीं तो इनको पेशावर ले जाते हैं ताकि मसले खत्म हो जाए. वहां तो मुझे सारे घरों का साहिर मुझे 20 की लुक दे रहे हैं. साहिर अच्छा, मेरे दोस्त तो कितना अजीब सा जुमला, मुझे वहाँ सारे घरों का पता. एक बात है, ये सिर्फ सास बहू के, सास बहू और ससुर क्यों नहीं है झगड़ा? हाँ, उस बेचारे की सारी हसरतें खत्म हो चुकी होती हैं, उस मकाम पे आते हैं. एक कंपैरिजन भी है. सबसे अक्लमंद आदमी पता है कौन होता है? ससुर. वो पता है शादी में यूं खड़ा होता, चुप करके, कुछ नहीं बोलता, चुप करके खड़ा होता, अपने बेटे की तरफ देख रहा होता. बेटा मुस्कुरा के कहता है पापा, चुप करके खड़ा. अब वो पूछता है बाद में, अगर पूछे ना कि आपने मुझे उस वक्त क्यों नहीं बताया, आपको तो पता था, कि लेकिन मुझे भी मेरे फादर ने नहीं बताया था. So that's what it is. Marriage is a great institution. इसका मतलब ये है कि ये काम ससुर से खराब हुआ है. असल में तो उसी से हुआ है. वहाँ से ये सब बिगाड़ शुरू हुआ. असल में तो उससे, क्योंकि देखिए वैसे भी तो औरत को पसली से तख्लीक किया गया है ना. वो डॉक्टर यूनुस भट्ट ने एक बहुत खूबसूरत बात लिखी है, आप लोगों से शेयर करता हूँ. बड़ी अच्छी बात लिखी है. कहते हैं कि एक रोज आदम अलैहिस्सलाम को, हजरत आदम को आने में देर हो गई. तो अम्मा ने पूछा कि भाई क्यों नहीं, क्या हो गया था? कहने लगे भाई रास्ते में कोई मिल गया था, उससे फरिश्तों से मैं बात कर रहा था. उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम सो गए. अम्मा हवा ने जब तक पसलियां गिनना ली, चैन से सोए नहीं.
that's what it is. That's what. اچھا کبھی آپ اپنے شوہر پہ شک کرتی ہیں؟ نہیں کبھی بھی نہیں. کبھی بھی نہیں. اچھا یہ پہلی بات تو یہ کہ شادی شدہ ہے کون؟ یا زبردستی میرا مطلب نہیں کوئی ان میں سب میں کیا ہم نے آپ کو یہ بولا ہے کہ آپ کو کچھ کہنا ہے؟ نہیں سوال میں یہ نہیں کہہ ایوری ون. وہ شادی شدہ ہے. ہاں اچھا چلے تب آپ کا سوال پھر بنتا ہے. نہیں واقعی. اچھا یہ دیکھیں یہ دونوں ساس اور بہو ہیں. ایگزمپلری بیہیویئر ہے دونوں کا اور دونوں فرینڈز ہیں ایک دوسرے کی. وہ ویری نائس. بڑی بات. اچھا وہ جو کپل ہے ساس اور بہو کا وہ بھی اسی طرح سے ہیں, بہت اچھے ہیں, لیکن نوک جھونک رہتی ہے. ان کو شکایتیں ہیں کہ یہ کپڑے نئے کیوں لے لیتی ہیں باہر ان کے ہسبینڈ کے ساتھ, ان کے بیٹے کے ساتھ. نہیں سچی بات دیکھیے جو ہے وہ کھل کے بولیے, کیونکہ ہو سکتا ہے کبھی بہت ساری دشمنی کے بعد اچانک سے بہت اچھی دوستی ہو جاتی ہے, ایسا پاسبل ہوتا ہے. اچھا اور ان کو یہ شکایت ہے کہ بتا کے نہیں جاتی, دیر سے اٹھتی ہیں. جی ساس کو شکایت ہے ان سے, دیر سے اٹھتی ہیں, کھانا جو بناتی ہیں وہ پیکٹ مسالوں والا بناتی ہیں, ویسے وہ دوسرا والا نہیں بناتی. اچھا وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کو اپنی بہو سے کوئی بھی شکایت نہیں ہے. آپ کی بہو بہت اچھی ہے, بہت اچھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے شیطان کو قید کر رکھا ہے میں نے کچھ نہیں بولا, انہوں نے بولا جو بولا. نہیں یہ تو اب ہم جو کر رہے ہیں میں اس سے بالکل نہیں کہہ رہا, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں بھی ایک ایگزامپل ہے بہت اچھا, اس طرح بھی ایک بہت اچھا ایگزامپل ہے. تو درمیان میں قید کیا یا تو شاید دونوں کے تاثر میں آپ دبا کے کچھ ایک نئی چیز کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اچھا ادھر کیا پوزیشن ہے؟ بتاتا ہوں. پہلے ان کو دیکھو, وہ ان کی بہو نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ ان کو 25 سال ہو گیا شادی کو, لگتا ہے 25 سال ان کی شادی کو ہوا ہے. نہیں تو کیا بہو نہیں ہے تو کیا ہے؟ وہ بھی ساس ہے. اچھا میں نے کہا ادھر سنو, یہ میری ساس ہے, میں اس کی بہو لگتی ہوں. نہیں یہ آپ والا رشتہ کب سے شروع ہو گیا؟ یہ ساس ہے میری, اس کے بیٹے سے میری شادی ہوئی. بہو کپڑے استری کرو جا کے, ہم بڑے بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں. تو یہ جیو کا ڈرامہ کب آ رہا ہے یہ والا جواب؟ اچھا آنیسٹلی تو یہ سارا سلسلہ ہے. صاحب سوری آپا بیٹھی ہے, میں ان سے پوچھتا ہوں چونکہ یہ جب میں کبھی دیکھتا ہوں ان کو تو یہ پشتو بولتی ہیں کبھی. پشتو بولنا کوئی بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. اور میں سچ بتا رہا ہوں, پاکستان ایک شہر ایک صوبے کا نام نہیں ہے. پاکستان بہت سارے شہروں سے مل کے بنا ہے. اور یہ سچ بات ہے, پاکستان کراچی نہیں ہے, پاکستان لاہور نہیں ہے, پاکستان پشاور بھی ہے, سدھی بھی ہے, کوئٹہ بھی ہے, مردان بھی ہے, بلتستان بھی ہے, گلگت بھی ہے, چترال بھی ہے. پاکستان ان تمام چیزوں سے مل کے بنا. ایوری سنگل کلچر, ایوری سنگل لینگویج ہم کو اس کی ریسپیکٹ کرنی ہے. اور کوشش کرنی چاہیے کہ ہر لینگویج سیکھیں. آنی چاہیے یار, انگریزی کو نہیں سیکھیں. بالکل یہ بڑی اچھی بات کی. میں انگریزی کو سیکھیں ضرور, لیکن جب آپ کو کوئی ایسا شخص ملا جو آپ کی زبان نہیں سمجھتا, آپ اس سے اس وقت انگریزی میں بات کریں. لیکن یہ کاروباری لیکن یہ نہیں کہ ابھی میں اجب گل سے بات کر رہی ہوں تو ہاں بھائی ہاؤ آر یو. صاحب ناراض نہیں ہو رہے؟ نہیں بھائی جان, اجب گل مجھے بتا سر اس پختوں کی خبر کو. آپ لوگ مائنڈ تو نہیں کریں گے اگر کہتے ہیں تو کان بند کر لیں. دیکھو آخر میں پتہ چل گیا نا پٹھان ہے, بولتے ہیں تم لوگوں کو اگر سننا ہے تو سنو, نہیں سننا تو کیا ہے, ہم کرے گا تو وہی جو ہمارا دل چاہتا ہے ہم تو بولے گا. بھائی جان ادھر میرے کو مائک دینا ذرا, وہ تمہارے برابر کے اندر ایک بچہ سب کھڑا ادھر دے. تو اس کو قسم ہے میری نان آنکھ خالی. آپ گاؤ گے؟ اور نہیں تو کیا, آج پشتو کے لیے, آج پشاور کے لیے گانا ہے, آج پشاور کے لیے. رڈ شپے خاور تک مستور مال روڑا, تازا تازا گلونا دری سلور مال روڑا. انتظار کو مستا دستر کو ولی پنا شیت زما دستر کو. انتظار کو مستا دستر کو ولی پنا شیت زما دستر کو.
हर्षता घोरमा दुनियाँलाई ठाउँमा हर्षता घोरमा दुनियाँलाई ठाउँमा हर्षता घोरमा दुनियाँलाई ठाउँमा रिश्ता आगा चढ्दा खन्दा दस्तरको वले पन्ना शीत जमा दस्तरको रिश्ता आगा चढ्दा खन्दा दस्तरको वले पन्ना शीत जमा दस्तरको जे इंतजार को मस्ता दस्तरको वले पन्ना शीत जमा दस्तरको पन्ना शीत जमा दस्तरको पन्ना पन्ना शीत दुनिया बस्तरको वले पन्ना शीत जमा दस्तरको बे इंतजार को मस्ता दस्तरको वले पन्ना शीत जमा दस्तरको बे इंतजार को मस्ता दस्तरको वले पन्ना शीत जमा दस्तरको बे इंतजार को मस्ता दस्तरको वले पन्ना शीत जमा दस्तरको वाह वाह बहुत अच्छा जबरदस्त जज साहब का आ गया कि सांसें दी गई। जबरदस्त बहुत अच्छा इन्होंने बहुत अच्छी शायरी जो है इसकी ये फिल्म थी देहकान मखमूर है तुम्हारे यहाँ हाँ जी फिल्म देहकान थी हाँ आवाज गुलनार बेगम की थी और इस फिल्म की रिलीज का जो सन था वो 74 था डायरेक्टर इसके जो थे वो भट्टी साहब थे और बॉक्स ऑफिस पिक्चर थी बदर मुनीर जो इस वक्त मरहूम हमारे दरमियान नहीं है ये आप समझिएगा कि उनको ट्रिब्यूट है परसों उनकी बरसी भी थी जो गुजर गई है माशाल्लाह माशाल्लाह आपने यानी शायद उनको ट्रिब्यूट किया ये गाना बहुत अच्छा गाना था और आपने जितना अच्छा गाया इनके लिए एक दफा फिर वेरी नाइस। मजे की बात ये कि मेरी आवाज वैसे नहीं निकलती लेकिन साहिर की यहाँ शो पे आके हमेशा आवाज निकल आती है। साहिर अगर अच्छा समझे तो मैं साहिर को एक एनर्जाइल का डब्बा समझता हूँ जिसको बस देखने से पीने से नहीं देखने से एनर्जी उभर के ऊपर इसमें क्रेडिट मैं दूंगी जो ऑर्केस्ट्रा बैठा ना वो तो अपनी जगह क्या बात है को बचपन में देखा था खुदा की बस्ती में उस वक्त से हम देख रहे हैं आपको अल्हम्दुलिल्लाह। यानी ये जो उम्रों का तयन करना है या टैलेंट का नहीं उम्र का भी तयन करो मैं बड़ी बहुत फख्र महसूस करती हूँ कि अल्लाह मियाँ ने मुझे हम बचपन 4 जनरेशन देखने का मौका दिया मेरी बेटी की बेटी और उसकी बेटी माशाल्लाह। अच्छा अब एक बात मुझे पूछनी है इनको तो आपसे शिकायतें आपको इनसे क्या शिकायतें आप खुल के बताइएगा देखिए जी हाँ बिल्कुल बताइए बस कुछ नहीं जब ये रोकती हैं तो बस बुरा लगता है मुझे कोई शिकायत नहीं मेरी साथ। अच्छा एक बात जब ये रोकती टोकती तो आप रुक जाती हैं चली जाती जब जाने का है तो रोकेंगे कोई बात नहीं कि प्यार मोहब्बत बढ़ाने के लिए बड़ों का लिहाज करना नहीं जब मुझे एक काम के लिए जाना है और मैं पहले हर काम में नहीं डालती होंगी ना ये भी कोई पागल थोड़ी ब्याह के लेके आई। अब आप देखें ना ज़हीन आपा ये नहीं पता ना मियाँ बीवी के बीच में कोई अनबन हुई हो कोई बात हुई हो जिसकी वजह से बात एक ऑफिस में परेशान बैठा वापसी उसने प्लान किया हो कि बेगम को लेके कहीं जाना है निकलने लगे और साथ में वहीं टांग अड़ा दी नहीं टांग नहीं चलती है भाई अभी ऑफिस से आए हम कहेंगे तो कभी नहीं निकले। मेरी बात सुनो सास को सास मत समझे माँ समझे आप घर से जब जाती हैं आपकी अगर बेटी जा रही है तो बता अम्मी मैं जा रही हूँ मैं अभी आती हूँ थोड़ी देर पहले बता दी पर मम्मा रोकती थोड़ी है मेरी अम्मी भी नहीं रोकती थी ये थोड़ा सा पूछ लेती हैं सवाल जवाब तो फिर मुझे प्रॉब्लम होती है। ये बताइए कि इनसे मुकाबला आपका क्या है किस चीज का वो प्रॉब्लम क्या है कौन सा टाइटल मुझे कुछ नहीं है बस मैंने कहा ना मुझे रोक टोक पसंद नहीं है जब मेरे हस्बैंड नहीं करते तो बस नहीं हस्बैंड बड़े नहीं है माँ बड़ी है हस्बैंड की सारी मेरे बेटे की माँ बड़ी है आप सास नहीं होती सास माँ अगर बेटे मेरे सही पहले तो ये तय करना आप इनको ढील दे दे जरा फिर आपके जरा क्लोज हो जाएंगी ये
नहीं वैसे आप इनको ढील जैसे आपके बेटे ने ढील दी ना, आप इनको दे दें। मतलब मैं इनको रोकती नहीं हूँ, अगर ये तैयार होके आती हैं जाने के लिए तो मैंने रोकती नहीं। एक चीज मैं और बताऊंगी, आज का ज्यादा टॉपिक है। मेरी बात में जो कह रही हैं, मैं समझती हूँ सबसे बड़ा हाथ बेटे का होता है। अगर बेटा पहले ही दिन जब शादी करके इसीलिए मैं जाता है, उसको समझा दे, देखो आपको मेरी माँ बाप को रिस्पेक्ट देनी है, आप भले मैं आपका साथ दूंगा लेकिन आप मेरी माँ से जहाँ जा रही हैं आप बता ये बात आपको कही थी उन्होंने? अच्छा एक बात बताइए, एक सवाल है, मेरा एक सवाल है, मेरा एक सवाल बहुत संजीदा सवाल है, समझती हूँ, बहुत संजीदा सवाल है। अगर आपकी बेटी शादीशुदा है जी, अगर उनके साथ उनकी सास का वही बिहेवियर हो जो आपका है इनके साथ, तो क्या आपको ठीक लगेगा? नहीं, लेकिन मेरी बेटी का ऐसा बिहेवियर नहीं है। मेरी बेटी जिस तरीके से ये करती है ना, मैंने तरबियत ये नहीं दी। तो भाई उनकी बेटी मैंने ये तरबियत बिल्कुल दी। हस्बैंड बेटी की बात आएगी तो जाने नहीं देते, कुछ करने नहीं जिस देते। तरह अपनी बेटी के लिए सोचते हैं ना कि उनको ऐसी सहूलतें मिले, ऐसा सब आजादी मिले, सब घूमे फिरे, तो पॉसिबल नहीं के लिए भी वही सोचे ना। अच्छा एक चीज मैं आपको मैं एक अर्ज करने लगी, गुजारिश है, ये जो घरों को, ये जो घर टूटते हैं ना ईमानदारी से, आप इसे बिल्कुल टूटने से बचा सकती हैं। एक लड़की खास तौर पर आप पे बड़ी जिम्मेदारी, आप कोशिश करें। देखिए एक बहू जो होती है खानदान को अलग करने में और खानदान को मिलाने में उसका बहुत बड़ा इसमें क्या हर्ज है? और उसमें जो वो बेचारा बच्चा होता है ना, जो बेटा होता है ना, पिस जाता है। तो ये बहू अगर अक्लमंद है, और सबसे पहले मैं कहूँगी बेटा अगर अक्लमंद है, वो शुरू से ही बच्ची को अगर मुझे कोई शिकायतें होती मैं तो कब की अलग हो जाती ना, 2 साल तक इनके साथ थोड़ी ना रह रही हूँ। अच्छा क्या है आपकी शादी कौन सी है, अरेंज मैरिज है या मैरिज है? लव मैरिज है? तो फिर तो आपका कुछ कसूर करती नहीं हूँ, कुछ नहीं करती, बस इन्हें ही शिकायत है मुझसे, मुझे तो कोई भी शिकायत नहीं है। ये पूछे कि मेरी बेटी की ससुराल में उसके ससुराल वाले, उसकी सास उसको कितना चाहती हैं और किस तरीके से उसकी इज्जत होती है ससुराल में। तो आप भी तो चाहती होंगी इसको? चाहती हूँ, लेकिन ये मेरे कहने में अगर चले, हस्बैंड को पसंद है अगर मैं जॉब काम करूँ तो एग्जाम्पली कपल। हाँ वही मैं कह रहा हूँ। आपका नाम सॉरी? माही। माही माही या माहीन? माही। माही माही वे माही मुझे छल्ला दिला। माही आगे कहते फुलन। अच्छा अपना अपना इंसान का अपना अपना किरदार होता है ना। आपको माही पे वो याद आता है, मुझे माही पे मछली याद आती है। मछली याद आती है मुझे तो माही पे मछली याद। मछली को माही कहते हैं, ईमानदार। अच्छा मैं ये कह रहा था कि देखिए अपना किरदार होता है माही से मछली। माही अगर इन्होंने लव मैरिज की है और ये सारा डिस्प्यूट चल रहा है, तो इधर इन्होंने अरेंज मैरिज की है। नहीं लव मैरिज है इनकी। देखे तो सही। अच्छा आपकी अरेंज मैरिज इनकी अपनी सास की बात कर रहे हैं। सास की बात कर रहे हैं। हाँ इनकी सास जो है उन्होंने, अच्छा ये बताइए एक सवाल है, आइए हम लोगों का शो है, अजब और साहिर का शो है, सवाल है आपका अपने खालू जान से मुलाकात कहाँ हुई? अपने खालू नहीं मतलब मेरे खालू जो उनकी मुलाकात कहाँ हुई थी? वो हमारे महल्ले में रहते। नहीं ये तो अच्छा तो ये एक बात है, मेरे को जरा बात करने दो। ऐसे तो ये तो पकड़ा जगह आदमी। जोड़ का तोड़ भी होता हाँ है। जोड़ का तोड़ भी। ये बताइए तोड़ मिला है। उन्होंने पहले क्या किया? पहले उन्होंने आपको, आपके जमाने में तो SMS भी नहीं होते, जी बिल्कुल, पैकेज भी नहीं थे, बच्चों को छोटे छोटे बच्चों को पैकेज बना के खत दिया करते थे, बोले जाओ देख आओ पैकेज हमारा डिलीवर करो। बच्चे थे ये कबूतर वो कबूतर गायब हो गए। अच्छा उस जमाने में उन्होंने आपसे इजहार मोहब्बत किया था पहले? जी। आपकी शादी में कोई मुखालफत हुई? जी बिल्कुल हुई थी। फिर मुखालफत हुई थी? उसके बाद तो फिर कैसे? के बाद ही शादी। फिर आपकी सास आपके साथ किस तरह रहती थी? मेरी सास बहुत अच्छी रहती थी, मैं बल्कि सास के साथ बहुत अच्छी रहती थी। ये देखा मतलब ये देखिए अब आपने माही देख लिया। सास तो थी बहुत अच्छी, लेकिन मैं भी आपके घर में एग्जाम्पल है। मुझे ये तो लोग तो दूसरे तो माशरे को सुधारने के चक्कर में, मैं बिगाड़ने के चक्कर में हूँ। मेरे को तो जूसी डिटेल्स चाहिए। वो बताओ पहली मर्तबा भाईजान को देखा कहाँ था? वो मेरे भाई की शादी हुई थी, बड़े भाई की, तो वो उनके फंक्शन में आए थे, वली में के फंक्शन। हाँ तो ऐसे ही होता है, शादी में मुलाकात होती है, बात कर लेते हैं, फिर जिंदगी इस तरह गुजारने का एक तरीका शुरू होता है। बिल्कुल ठीक है, लेकिन बहरहाल आपका जो एक नंबर एक पॉइंट इसलिए ज्यादा है। मुझे ये बताइए वो क्या कर रहे थे इस फंक्शन में? यही करने आए थे, यही करने आए थे और क्या करने आए थे? इनको देखना है। एक छोटा सा ब्रेक है जी। आज मैं ये सास और बहू की जो असली दुश्मनी है इसका फैसला करने आज खत्म करना है। अच्छा एक मिनट, एक बहुत क्रूशल सवाल होगा इस ब्रेक के बाद।
الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں یہاں. دوسری شادی کے بارے میں پوچھوں گا. چھوٹا سا بریک. آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. چھوٹا سا ایک مقابلہ. 3 بہویں 3 عدد ساسیں 3 ججز ساس بہو ہمارے داماد. سو ہیئر وی گو. حسینوں نے بلایا گلے سے بھی لگایا بہت سمجھایا یہی نہ سمجھا. حسینوں نے بلایا گلے سے بھی لگایا بہت سمجھایا یہی نہ سمجھا. یہ ایک ٹوٹا ہوا تارا نہ جانے کس پہ آئے گا. ہے اپنا دل تو آوارا نہ جانے کس پہ آئے گا. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، مقابلہ بہت چھوٹا سا ہے. یہاں پر کچھ سبزیاں پڑی ہیں اور ہماری یہ 3 بہویں یہاں پر ہمارے ساتھ کھڑی ہیں. صفائی کے نمبر ہیں. جو سبزی کو جتنا اچھا سے کاٹے گا اور سجائے گا ان پلیٹس کے اندر اس کو اتنے ہی نمبرز ملیں گے. آپ لوگ تیار ہیں؟ آپ لوگ تیار ہیں؟ ہمارے پاس کتنے منٹ ہیں ان کے لیے؟ 2 منٹ 3 منٹ کتنے؟ 5 منٹ ہیں. بہت اطمینان سے کاٹیں اور کوئی جلدی کی ضرورت نہیں ہے. آپ کی کوئی بھی سانس آپ کے کھانے کا انتظار نہیں کر رہی. لیکن یہاں پر آپ کو اپنے گھر کو باعث فخر، اس کے لیے باعث افتخار ہونا ہے آپ لوگوں کو. آپ لوگوں نے بہت احتیاط سے بہت پیار سے کاٹنے ہیں. جو سب سے پہلے کاٹے گا اس کو بھی، اور صفائی کے نمبر ہوں گے خاص طور پہ. شروع کر سکیں جی؟ اوکے جی، ہیئر وی گو. ہوا جو کبھی راضی تو ملا نہیں قاضی جہاں پہ لگی بازی وہیں پہ ہارا. ہوا جو کبھی راضی تو ملا نہیں قاضی جہاں پہ لگی بازی وہیں پہ ہارا. سفر میں ہے یہ بنجارا نہ جانے کس پہ آئے گا. سفر میں ہے یہ بنجارا نہ جانے کس پہ آئے گا. ہے اپنا دل تو آوارا نہ جانے کس پہ آئے گا. ویری نائس، ویری نائس، ویری نائس. اچھا جناب، اچھا انعام ہے. انعام ان لوگوں نے مجھے کہا کہ جی انعام کیا دیں گے جو جیتے گا. بھائی ان کو انعام کے اندر آپ کی پوری فیملی کو، جو بھی جیتے گا آپ کی پوری فیملی کو ہماری طرف سے ڈنر واؤچرز ہیں. کیا ہوگا؟ ڈنر واؤچرز ہیں ہماری طرف سے پوری فیملی کو. پوری فیملی کو. کہاں کے؟ کہاں کے؟ اب یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ صرف میاں بیوی جائیں گے یا ساس بھی جائیں گی. اچھا آپ لوگ بتائیے، آپ کے خیال میں کون جیتے گا یہ مقابلہ؟ آئی ہوپ سو کہ میں تو یہی دعا میری وش ہے کہ میری بہو جیتے. اچھا میں نے چونکہ سٹارٹ دیکھا ابھی کٹنگ کا اور میں کوکنگ کا بہت شوق رکھتی ہوں، تو میرے حساب سے جو اینڈ میں بیٹھی تھی مجھے لگتا ہے وہ جیتے گی. اس نے بہت، کیونکہ وہ بہت ایکسپیرینس ہے. 25 ایئرس ہوئے ہیں. ہماری بہو کو تو 8 مہینے ہوئے ہیں اور وہ اب تو یونیورسٹی جاتی ہے. میرے پاس تو بہت اچھا. اچھا آپ یہ بتائیے آپ کے خیال لیکن میں پھر بھی مجھے لگتا ہے کہ وہ جیتے گی. مگر وہاں تو
पैकेट के मसाले नहीं है ना। अच्छा, निकाह बकम बेटा, अगर आप लोगों में से कोई भी ये चाहता है कि आप अपनी बहू की मदद करें तो आप लोग जा सकते हैं। मैं जाऊँ? आप बिल्कुल जा सकते हैं अगर आपको लगता है। ये फिर गड़बड़ हो जाएगी। नहीं, उनका टैलेंट चेक करना है। वो जो बहुत लड़ती हैं और जो नहीं लड़ती उनको ही तो देखना है हम लोगों ने। ये अगर चली गई तो फिर तो उनको सहारा मिल जाएगा। आप बैठ जाएंगे प्लीज प्लीज। असल में तो उधर काबिलियत चेक करनी है हम लोगों ने। अच्छा ये लो, फिर उधर तो काबिलियत। अच्छा वैसे एक बात है, फर्ज करें कि अगर दामादों का मुकाबला हो, भाई एक बहू को रोक दिया जाए उसने तो लहू लहान कर लिया अपने आप। कुछ है क्या हो गया, क्या हो गया? ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ यू ओके? ये लाइए, वो लेके आइए, वो लेके आइए। ये बड़ी डेडिकेशन है और इट्स ओके, इट्स ओके, आर यू ओके? आप तो चेक कर लो अपनी बहू को। ये आप आ सकते हैं। ये नेकी की तरफ पहला कदम है। आइए प्लीज आइए। और ये बताया इन्होंने ये ना हो ना कि उंगली कटा के शहीदों में। यार एक मिनट है, आप लोग जाइए, मैं इनकी जगह काट रहा हूँ, कोई बात नहीं, इट्स ओके। अरे यार नया करियर देख रहा हूँ मैं। ये देखो भाई। अच्छा मुकाबला आप देख। अच्छा ये सास बहू का प्यार होना चाहिए। आप इनकी मदद कर सकती हैं, काट सकती हैं। आज ये फैसला तो हो ही और गया। आप ये ले लीजिए प्लीज, ये ले लीजिए। वो लेके आइए बैंडेड, बैंडेड प्लीज लेके आइए। साहिर भाई आइए। ये क्यों काट? बखुदा फैसला तो हो ही गया है। नहीं क्यों? भाई अब तो सास काट। अब अंदाजा लगा लें आप, अगर ये काम खुद कर सकती तो बजाय इसके के बहस मुबाहिसा करती तो पहले ये काम बिल्कुल वैसे वो बच्ची बोली नहीं थी, खामोशी से थी वो। बहुत बहुत। यानी अगर इनको ये सिखा दिया जाता पहले दिन घर में, जो माएँ नहीं ना सिखाती, फिर ये हाशर होते हैं ये सारी चीजें। वो दूसरी भी लगी हुई है बेचारी, बड़ी मुश्किलात में इस वक्त जिंदगी बसर कर रही है। अच्छा मुझे जो सबसे अच्छी बात लगी है ना, ऑनेस्टली अगर आप मुझसे पूछें, मुझे एक बात जो बहुत अच्छी लगी है वो ये लगी है कि ये फौरन जैसी बात हुई, फौरन उठ के गई और मुसलसल वो वाकई बेटी की तरह से रख रही हैं। बिल्कुल नहीं, वो बहुत अच्छा, बहुत प्यार से कर रही थी। और दूसरी बात ये है कि दुनिया में इसीलिए और मैंने ये नहीं कहा कि काटना क्या है, उंगली काटनी थी या सब्जी काटनी थी, बस आपने क्लियर नहीं किया ना। नहीं लेकिन बहुत अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई, इट्स वेरी वेरी नाइस। आज रिजल्ट का तो पता चल गया। मेरे को लगता है आप सब लोग गलत हैं। मुझे लगता है ये जो उनकी मदद के लिए मैं राजा को बुलाता हूँ। राजा इधर आ जाओ प्लीज, आपको मदद चाहिए? किसी ने नहीं दिखाया कोई? अच्छा आपका नाम क्या है? सना, आपकी शादी का एक्सपीरियंस कैसा है? आओ, टैलेंट सामने आ गया। गुड। एक सेकंड। अच्छा एक्सपीरियंस है। आपको अपनी सास से कोई शिकायत नहीं थी? आप कह रही थी आपको थी? नहीं थी, मुझे थी। हाँ यानी मुझे वो बात को मैं सोचती थी। ये सलाद बनाने को कहा है तुमने? सलाद बनाने को? हाँ खूबसूरती से सलाद खूबसूरती से। हाँ ठीक है बस। तो उनकी जो वो जो बातें थी, रोक टोक थी, मुझे बुरी लगती थी। अच्छा लेकिन आज मैं सोचती हूँ सही के राइट, आई एम रॉन्ग। रियली? एक सेकेंड, साइलेंस, कन्फेशन, बहुत बड़ा कन्फेशन नहीं है। एक बहू ये कह रही है, एक सेकेंड साइलेंस, एक बहू ये कह रही है, प्लीज जरा बोलिएगा जो आपने मुझे बोला है। मैं ये कह रही थी कि पहले जो मेरी सास रोकती टोकती थी मुझे बहुत बुरा लगता था, लेकिन मैं ये कि उस वक्त बहुत राइट थी, मैं रॉन्ग। क्योंकि ये उनका जो तजुर्बा था, जो आज मैं काफी मतलब उनसे बहुत सारी चीजों को सोचती हूँ और अपने दोस्तों से भी शेयर करती हूँ कि यार ये जो रिश्ता है ना बहुत खूबसूरत, इसको अच्छी तरीके से आप लोग निभाइएगा, क्योंकि ये रिश्ता बहुत प्यारा है। ठीक है, लोग जो होती हैं सब कुछ होता है, लेकिन थोड़ा बर्दाश्त जो आजकल हमारे पास नहीं है। प्लीज मैं रिक्वेस्ट कि आप लोग सब्र और बर्दाश्त करें और दरगुजर करें। दरगुजर करना हमारा बड़ा अच्छा मैसेज है, बहुत अच्छा मैसेज। अच्छा एक काम करते हैं, ब्रेक के बाद इन्होंने ये कहा है, कभी कभी ऐसा होता है ना कि इंसान जब वक्त गुजर जाता है तो उसे एहसास होता है कि क्या उसने खोया है। तो वो ये कह रही हैं कि मैं उन तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ जिनके पास सास और बहू का ये रिश्ता मौजूद है, कि सास जो बात कहती हैं उसको सुन लेना चाहिए, क्योंकि वो किसी एक्सपीरियंस के तहत कह रही होती है। बिल्कुल जरूरी नहीं कि हर सास जो है वो अपने बच्चे के बारे में बहुत पॉजिटिव हो। बहुओं का क्या नुक्ता नजर है वो भी हम बताएंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद, और उस ब्रेक के बाद ये प्रेजेंटेशन भी तैयार है, तकरीबन सब्जियां कट चुकी हैं, उसके बाद आप बात कीजिएगा। लेकिन एक छोटा सा ब्रेक है, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। विल बी राइट बैक।
جو دوسرا ایک بینڈر یہاں پر پڑا تھا وہ سب لوگ زیادہ پھرتی میں لے گئے, وہ پلیز مجھے لا دیجیے گا دوبارہ. بٹ اینی وے, یو اوکے؟ یو اوکے؟ یو اوکے؟ آپ بھی ٹھیک ہے؟ اب تو مجھے لگ رہا ہے کہ لڑکیاں سلاد بنانے میں اپنے ہاتھ بھی کاٹتی ہیں اور زخمی حسینائیں بن جاتی ہیں. اچھا جی, اچھا اس میں مسئلہ کیا تھا آپ کی ججمنٹ آبا جب ہوگی عالیہ اور آپ دونوں اپنی ایکسپرٹیز ضرور دیجیے گا. میں صرف ایک چھوٹی سی ایک بات کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر یہی لڑکیاں یا ان جیسی جو اس وقت پاکستان میں جہاں کہیں بھی میرے دوستوں کے گھروں میں, میرے گھروں میں جہاں بھی بیٹھی ہیں میری بہنیں اور بچیاں ساری, ان کو یہ دیکھ لینا چاہیے. حالانکہ اس میں ایک بچی نے کہا کہ وہ چھری بڑی تیز تھی, تو میں نے کہا تیز نہ ہوتی تو یہ کس طرح کرتا تھا. کچھ نہیں, یہ بہانے ہوتے ہیں, گھروں میں کام کریں, اس سے پریکٹس آتی ہے, اس سے آپ کو سیکھنے میں سمجھنے میں تھوڑی مدد ملتی ہے. یہی تو چیزیں اگر آپ یہ نہیں سیکھیں گے تو بنیادی ایتھکس میں یہ بھی ایک چیز آتی ہے. بٹ دیکھیں ایک جو بات ہے نا جو مجھے بہت اچھی لگی, جو مجھے واقعی بہت اچھی لگی, وہ یہ تھی کہ ایک میں بہت حیرت انگیز کہ میں زندگی میں وہ چیزیں تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہوں جنہیں لوگ اگنور کرتے ہیں. میں ایک مجھے اگر اجازت دیجیے, میں اس کے بعد آپ کہہ دیجیے گا, ایک مجھے اجازت دیجیے. جب بریک پہ گئے تو آپ کے پاس ہمارے میک اپ مین آئے, انہوں نے میرے میک اپ مین سے کہا کہ آپ ادھر جائیے, ان کو دیکھیں وہ ٹھیک لگ رہی ہیں. اچھا اس کے بعد ٹو می آئی تھنک دیٹس گریٹ, ٹو می دیٹ اسپیلز آؤٹ اے لاٹ. جیسے ہی آپ کو چوٹ لگی, یہ فوراً شی اپروچڈ یو, شی ہیلپڈ یو. اچھا جیتنے کی جب بات آئی تو انہوں نے فوراً کہا میری بہو جیتے گی. آل آف اے سڈن یو نو ایک دم سب ٹریٹمنٹ جو تھا سب ایک ہو گئے. اچھا بالکل, وہ ایک نہیں. میں یہی کہنا چاہ رہی تھی کہ یہ یہاں ساس بہو کا پیار مجھے نظر آیا کہ وہ بے چین ہو گئی, اٹھ کے فوراً جانے لگی. تو میں یہاں مانتی کہ باقی میں یہ جو کہنے بالکل, ورنہ اگر دوسری ہوتی تو اچھا ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بالکل سچی بات ہے کہ واقعی ان کی انگلی کٹی ہے. یہ کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ پریٹینڈ کر رہے ہیں یا بنا رہے ہیں بات کو ساحر کے شو میں, ایسا کچھ نہیں ہے. بالکل میں سچی گواہی دیتا ہوں کہ ان کا یہ جو انگلی ہے یہ کٹی ہے. اور یہ تو ان کی جو ساس ہے یہ گئی ہے, ان کو جا کے ملی ہے اور بڑا دکھ کا اظہار کیا. پھر ان کی ساس نے وہ نہیں گئی, وہ کیوں نہیں گئی کہ بہو نے پہلے جو کام زندگی میں کیا انہوں نے کہا کہ چلو اس کو تو آج شو میں ہی کر لے, فارغ ہی کرو اس کو. تو ایسا بھی ہوتا ہے ریئل لائف میں. آپ کوشش کیجیے گا, ماما آتی بھی تو میں نہیں بلاتی. نہیں آپ ایک کام آپ کریے گا, بالکل آن اسکرین کیجیے گا لائیو. میں ساحر کے شو میں یہ آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, بلکہ اگر آپ مناسب سمجھے اور یہ حق سمجھے اپنا اور ان کا, تو آپ ضرور کیجیے گا. جس طرح یہ گئی وہاں جا کے انہوں نے ٹویٹ کیا, ان کو ایک ہلکا سا گال پہ ایک پیار کیا. اسی طرح اگر آپ اپنی ساس کو اگر یہ پیار آج کریں گی تو یہ پورا ملک دیکھے گا اور آپ ایک پازیٹیو وے میں اچھے طریقے سے آپ ایکسپٹ ہوں گے, ایک اچھی بہو. بالکل آپ کو ویری نائس. اچھا ادھر کیا پوزیشن ہے؟ نہیں ان کا تو میسج بڑا بہت ہی اچھا میسج ہے. وہ الگ الگ لوگ ہیں, ان کی ساس کو پیار مت کروا دیں. یہ والی ساس کیا کریں, ان کی بہو سامنے نہیں ہے اور وہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتی. کیوں نہیں کہہ سکتی؟ اگر وہ سامنے ہوتی تو بتاتی کہ ہماری ساس کیسی ہے اور کیسی نہیں. اگر میں یہ کہنا چاہوں کہ میں بہت اچھی ساس ہوں تو بھی وہ یقین نہیں کرے گا. نہیں کیوں نہیں کرے گا. اور میں یہ کہوں کہ میری بہو بہت اچھی ہے تو آپ کو یقین کرنا ہوگا, اس لیے کہ میں کہہ رہی ہوں کیونکہ میں ساس ہوں. اچھا رہا تجربہ, میں آپ کو صرف ایک تھوڑا سا ٹائم لینا چاہوں گی کہ میں جب شادی ہو کر آئی تو میری ساس میری شادی کے 6 مہینے تک زندہ رہی, بیمار تھی وہ. تو اس 6 مہینے میں انہوں نے جو رویہ جو انداز رکھا بہت اچھا رکھا. لیکن ایک بار جو ساس ہے وہ ساس میں کہنا چاہوں گی, انہوں نے کہا کہ دلہن دہلی والے ہیں ہم لوگ, ان میں دلہن ہی کہلاتے ہیں, بوڑھی ہو جائے تب بھی دلہن. میں نے کہا جی امی. کہہ لیں گی بیٹا وہ شامی کباب ہے وہ آپ پیس لیں. سلوں کا دور تھا اور میں آپ کو بتا دوں میں آج بھی سل پر ہی کام کرتی ہوں جو کام سل کے. تو اس کے اندر انہوں نے کہا جی امی اچھا. تو ہماری عمر اس ٹائم میں 15 سال تھی, شعور تھا نہیں. دہلی سے بھی آ کر یہاں پاکستان لے کے آئے تو ہم بیٹھ گئے پٹری کے اوپر, پاؤں رکھ کے, نہیں پاؤں رکھ کے نہیں بیٹھے, ایسے کر کے آلتی پالتی ماری اور بیٹھ کے پیسنا شروع. تو وہاں سے ہماری ساس بیٹھی ہوئی تھی تخت پر, ماں لائی اے بوا میچی امی سنو یہ بہوؤں کے طریقے تو نہیں ہیں. تو میں بھی سمجھ نہیں آیا کہ بہوؤں کے طریقے نہیں. جب امی بوا ابھی سے ذرا کسالہ کرو, اکڑو بیٹھ کے پیسو, ایسے نہیں پیستے. تو یعنی وہ 6 مہینے کے اندر جو ان کا ایک تھوڑا سا یہ مجھے ایسا لگا کہ پتہ نہیں کیا ہوا, اور میں بہت روئی اس بات پہ
یا اللہ تو پھر بہوؤں اور بیٹیوں کے طریقے کیا الگ الگ ہوتے ہیں پیسنے کے یا بیٹھنے کے یا اس کے. تو یعنی یہ قدم قدم پہ ہمیں بتایا جاتا ہے جب ہم شادیوں پر جاتے ہیں کہ آپ بہو ہیں, آپ بہو ہیں. لفظ بیٹی تو استعمال کر رہے ہوتے ہیں بیٹا آپ یہ کر لیں, لیکن ہاں ہوتی بہو ہے. تو یہ رشتے کی بات مطلب آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ کسی کے گھر سے بیٹی بیاہ کے لیے آئیں تو اس کو بہو سمجھنی یا بہو کہنے کی بجائے آپ بیٹی کہیں, آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ ہاں, یعنی لفظ بیٹی سے ان کے اندر ایک اپنی ایک پیار آ جائے گا. جو یہ کہا جاتا ہے بھائی آپ بہو ہیں, بہو بیٹی میں ہی فرق ہوتا ہے. بھائی آپ اس گھر کی بہو ہے, وہ اگر 16 سال کی بھی ہے تو اس کو کہیں گے آپ گھر کے طور طریقے سیکھیں, آپ بہو ہیں. بیٹی اگر 30 سال کی بھی گھر میں بیٹھی ہوئی سفید ہو رہے ہیں اس کے بال, اس کو نہیں کہیں گے. نہیں مگر یہ دونوں ساس کا اور بہو کا دونوں کا ہوتا ہے. آپ کی ساس بہت اچھی ہے, ہو سکتا ہے آپ صحیح نہیں. بعض گھرانوں میں ہوتی ہے ساس بہت اچھی ہوتی ہے, بیٹی کی طرح سمجھتی, مگر وہ جو بیٹی جو آئی ہوئی ہوتی ہے وہ بیٹی بننے کی ایک کام کرتے ہیں, جب واپس آئیں گے تو اس کا فیصلہ بھی ہوگا. جب واپس آئیں گے تو بہوؤں سے کچھ سوال ہے, ابھی بتاتا ہوں. ایک چھوٹا سا میسج میں دے دوں اگر آپ کی اجازت ہو. یہ جو پیکیجز کمپنیوں نے بنائے ہوئے رات کو, خدا کے لیے اس کو بند کر دیں. یہ اسٹوڈنٹس تباہ ہو گئے ہیں, لڑکے لڑکیاں سب تباہ برباد ہو گئے, نسل برباد ہو گئی ہے. بند کر دیں, یہ چیز نہیں چاہیے اگر اس قوم کو آپ نے قوم بنانا ہے. اور ان لڑکیوں کو اگر لڑکیاں اور لڑکوں کو لگے, ان کو سمجھ نہیں آتی یہ ہے کیا. بالکل مطلب کس طرح ان کی زندگی ہے عجیب سا. نہ ان کو اپنے جسم کا خیال ہے اگر لڑکے ہیں, نہ ان کو کسی چیز کا, نہ سونے کا, نہ بیٹھنے کا, نہ کھانے کا. عجیب سے لاغر سی چیزیں پھر رہی ہوتی ہے, مجھے تو سمجھ نہیں آتی. تھوڑا سا اپنے آپ کو پلیز ایک نیشنلزم لائیں اپنے اس ملک کے اندر. میں دیکھ رہا ہوں جھنڈے کی قدر کم ہو رہی ہے, جھنڈے کی قدر کم نہیں ہونی چاہیے. پاکستان کی قدر کریں. بریک چاہیے, کمپنیوں کی بریک چاہیے, دادا چاہیے, روٹی کھانی ہے, بریک نہیں ہے, بریک چھوٹی سی بریک. جو آپ پیکیجز بالکل بند نہیں کیجیے گا یار, میرے نوجوانوں کو کوئی تو کام کرنے دیں. بالکل نہیں, بند نہیں ہوں گے پیکیجز, بند نہیں ہوں گے, ورنہ پیکیج بند کرو. بند نہیں کرنا, پیکیج بند نہیں کرنا دادا, شو بند ہو جائے گا. چھوٹا سا بریک ہے, آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. ویری نائس جی, ونس اگین ویلکم بیک. اور فیصلہ ہونا چاہیے. تو آپ لوگوں کی متفقہ رائے میں مجھے بتائیے کہ کون سا سیلڈ جو ہے وہ سب سے زیادہ اچھا کٹا ہوا ہے. اچھا ایک چیز سب سے پہلے میں نے جو نوٹ کی ہے, یہ سیلڈ بنانے کو آپ نے دیا تھا, سبزیاں 50 پڑی ہوتی, لیکن آلو کہیں بھی کسی جگہ پہ بھی کچے کاٹ کے نہیں رکھے جاتے سلاد کی پلیٹ میں. نہیں چلیے وہ تو کوئی بات نہیں نا, ہم نے سبزیاں کاٹنے کو کہا, نہیں بات سجانی تھی, پلیٹ سجانے کی بات ہے تو وہ ٹھیک ہے, لیکن ویسے اگر سیلڈ کی بات ہے تو پھر کچے آلو. ہم نے سلیقہ دیکھا تھا کہ کاٹتے کیسے ہیں. چلو بھائی, اب وہ بیچاری نے تو سلیقہ انگلی کٹانے میں دے دیا. اب وہ ان کی ماں نے نہیں, لیکن دیکھیے یہ ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے. نہیں بیٹا, ان کی ماں نے جا کے ان کو سجایا. ہاں کوئی بات نہیں, پھر بھی آپ کوئی بات, وہ ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے. وہ آپ دیکھیں, وہ جو سبزی کٹی ہوئی ہے وہ ہے کھانا پکانے والی. یہ سیلڈ کی طرح, یہ بھی سیلڈ کی طرح. وہ اس لیے کھانا پکانے والی کٹی ہے کہ ان کی شادی کو 25 ایئرز ہو گئے, وہ اتنی ایکسپیرینسڈ ہے. ان کی شادی کو 8 مہینے ہوئے, اس کی شادی کو تھوڑے. اب پتہ نہیں کہ وہ کس پرپز پہ ہے, یہ اب آپ فیصلہ کریں. میرا خیال وہ تو سینئر ہے, ہم لوگ خاموش ہو جاتے ہیں ان کو. اوکے نہیں, میں اس کی پاپا میں کچھ نہیں اس لیے کہہ سکوں گا کہ مجھے خود بھی یہ کام نہیں آتا, اور یہ خواتین کا زیادہ اچھا ہے. پلیز آپا بتائیں. میں آپ کی طرف بھی آتا ہوں. دیکھیے وہ بھی دکھائیں, یہ دیکھیے, یہ تو ایسے لگا بس ابھی وہ والی دکھائیے, وہ والی دکھائیں, یہ لیں, یہ وہ والی دیکھیے. چلیں دیکھیے, میرا خیال میں یہ خوبصورتی کٹی, جس کی مجھے نہیں پتا کس کی. میں اس کے حق میں تھی, کیونکہ دیکھیں اگر سبزی ہے نا, سبزی پکانے والی وہ حساب سے کرنی چاہیے. میں نے تو پہلے کہا کہ وہ جیسے کٹی ہے کہ ابھی پک جائے. آپ کو بولنے کی اجازت نہیں ہے, سوری, ہم دونوں بتائیں گے. آپ اپنی ہماری بہو کو بھی کچھ نمبر دے دیجیے. نہیں, یہ تو پھر سفارش ہوتی ہے. آپ کی بہو کو خوبصورتی میں نمبر دے دیے میں نے. یہ بھی ٹھیک ہے. پہلے میں دے چکا. جی بیٹا, وایا سما خبر کہو دی تو وایا سم کارو نہ کئی. چلیں, اب ہمیں جیتے نہ جیتے ہمیں انعام تو مل گیا نا, انعام تو مل. وہی بات ہے کہ ماؤں کو
बच्चियों की तरबियत शुरू से करनी चाहिए। अच्छा मुझे ये बताइए अब इस वक्त इसमें सबसे अच्छा कौन सा है आप लोगों के हमने हिसाब आपको से? बताया था वो ये The middle one? देखिए नोक झोंक फर्स्ट आ गई है। अच्छा अब एक काम करना, इनके साथ इनके अम्मा का भी वो देना ताकि फिर तीनों साथ जाए। हाँ नहीं डेफिनेटली ऑब्जेक्शन है कि अम्मा साथ जाए, अम्मा को लेके जाया करो, माँ है तुम्हारी, साथ लेके जाया करो, बाहर घुमा के आया। But this is good though. This is good. Congratulations. Thank you. Congratulations. अच्छा जी माही ने ये कॉन्टेस्ट जो है वो जीत लिया है तो माही के लिए बहुत सारे ताली। Very good. अच्छा आप ऐसे एक मुकाबला और है इखलाक का, अगर वो अभी जीत जाएंगी बिल्कुल तो कमाल का होगा। उसके लिए मैं आपको अभी सबका दिल जीतती हूँ तो अपनी सास का नहीं जीत सकती क्या? यानी ये दिल से कैसे? मैं हर किसी का जीतती हूँ, अपनी मम्मा का, पापा का, भाई बहनों का, तो मैं अपनी सास का नहीं जीतूंगी। बिल्कुल इंशाल्लाह जीतोगे। अपने हस्बैंड का जीता हुआ है वो आज को हस्बैंड का तो सभी जीतते हैं, तो छोड़ो। वो तो बेचारा नहीं आज के दौर में वो कुछ तो- हस्बैंड ऐसे भी होते हैं, मैंने देखा है कितने शक्की वो तो होते हैं, बड़ी- वो तो बीवियों को बड़ी- इतना सख्ती में रखते हैं, पर मेरे हस्बैंड बिल्कुल ऐसे हैं, बिल्कुल फ्री माइंड, ना शक ना कि कुछ, बिल्कुल माशाल्लाह ऐसे हैं, इतने अच्छे हैं ना लगे। कि बड़ी ईद के बकरे हैं वो, जिधर मर्जी उनको लिटा के चोरी कर लो। नहीं ऐसे अच्छा जी I want to thank everyone और मैं साथ साथ ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपके पास कोई ऐसी स्टोरी है जो आप हमारे ऑडियंस के साथ शेयर करना चाहते हैं, यहाँ आना चाहते हैं, मैं पूरा वीक सासों और बहुओं का ये कर रहा हूँ। कल भी हमारे पास कुछ डिफरेंट जोड़े हैं जो आके यहाँ बैठेंगे, कल भी हम कुछ दूसरे मुकाबले करवाएंगे। लेकिन अगर आप हमारे साथ आना चाहते हैं, हमारे इस प्रोग्राम में शरीक होना चाहते हैं तो आपको कॉल करना पड़ेगा 0342-207-5142 कॉल करने का नंबर है। कॉल करें, रजिस्टर हो जाएं और यहाँ आ जाएं और हम डिनर वाउचर देने जा रहे हैं आपको, आपके बेटे को और आपकी बहू को। आप तीनों साथ जाइए, इसको एंजॉय कीजिए। आप दोनों का इखलाक देखा, आप दोनों की मोहब्बत देखी, इट्स वंडरफुल। इट्स अ ब्लेसिंग टू हैव a mother-in-law like this. It's a blessing to have a daughter-in-law like this. So I think you guys are great. I'm sorry? We're mother and daughter, not mother and daughter. Oh, nice. बहुत प्यार। माशाल्लाह। आपकी बहू नहीं आई, लेकिन आप उनको कुछ कहना चाहती हैं अपनी बहू से? छोटा सा ऐसे इतना क्या छोटा मैसेज। मैं मैसेज दूँ, मैं अपनी बहू को यही कहूँगी कि जितनी अच्छी मेरी बहू है अल्लाह करे कि सबकी हो, और वो जिस तरह वो मेरे साथ रहती हैं, हर बात में जी अम्मी करती हैं, मुझे उनके लिए बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला उन्हें खुश रखे और जब वो कभी सास बने तो उनको भी इतनी अच्छी बहू मिले। आप कुछ कहना चाहती हैं? अच्छी होना चाहिए, अच्छी बात है, दोस्ताने तरीके से रहेंगे हम तो बहुत मसले मसाइल हमारे हल हो सकते हैं। चलिए वंडरफुल। आलिया, you want to say something? भाई मैं तो यही कहूंगी कि जिस तरह इस वक्त इस रिलेशन को जरूरत है, इसी तरह हर रिश्ते को भी टॉलरेंस की जरूरत है। एक दूसरे को बर्दाश्त करें, ब्रीदिंग स्पेस दें, अदरवाइज भी स्पेस दें ताकि कोई अपनी जिंदगी भी जी सके और मिल के भी जी सके। अगर हम अपनी सांस मुकम्मल तौर पे ले रहे होंगे तो फिर मिलकर भी अच्छी तरह जिएंगे। मैं तो ये कहूंगी कि अपने में इतना बर्दाश्त अपने में उतनी वो करें कि कोई भी हो, चाहे वो बहू हो चाहे बेटी हो, सबकी उसकी जो बुराइयां हैं उसको दरगुजर करके आप उससे अच्छा करें। हर बुराई का बदलाव अच्छाई में दें तो इंशाल्लाह ताला खुद ब खुद वो जो बुरा कर रहा है वो आपके साथ साहिर, मैं टोटलिटी में बात नहीं कर रहा, मखसूस कुछ लोग ऐसे हैं जो माशरे में अपनी सास और ससुर को, या फिर कुछ लोग जो बेटे हैं अपने फादर्स को, मैंने देखा है कि वो जब रिटायर्ड लाइफ हो जाती है तो उनको बाहर कोई छोटा सा एक साइड का कमरा दे देते हैं और वहाँ वो लेटे रहते हैं। उनके पास ना एसी होता है, ना कोई कन्वर्सेशन किसी से कर सकते, और वो बच्चे जो उनके हैं जिनकी दुआओं से वो बड़े बने, वो अंदर एसी में और लैपटॉप पे और मुख्तलिफ तरीके से वो अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं। मैं उनको ये कहता हूँ कि ये बहुत बड़ा गुनाह कर रहे हैं आप, बड़ा जुल्म कर रहे हैं आप। इस चीज़ को प्लीज़ आप थोड़ा सा इस तरह से समझिए जिस तरह से कुरान समझाता है। प्लीज़ आप इन बड़ों को इज्जत दीजिए क्योंकि यही आपका सरमाया है। इनसे जब आप सीखेंगे आप बड़े बनेंगे। मैंने अपना एक थिएटर किया था 4 दिन और उसमें मैंने एक लाइन लिखी थी। मेरे पास एक कैरेक्टर था जो इम्तियाज ताज साहब ने किया था, गॉड ब्लेस हिज सोल। उनके साहबजादे आते हैं मुझसे मिलने के लिए, तो उनकी एक स्टोरी होती है कि उनको उन्होंने एक कमरा दिया होता, तो मैं उसे समझाता हूँ, उसके बेटे को कहता हूँ कि तुम्हारे नसीब में भी एक ऐसा ही कमरा है, तो पता नहीं है आज से 20 साल के बाद तुम भी उस एक कमरे में इसी तन्हाई का शिकार हो गए। द इशू इज हम चाहते क्या हैं जिंदगी से। व्हेन इट कम्स टू सास एंड बहू, मैं कहता हूं कभी कभी दुश्मनी में भी प्यार तलाश कर लें, क्योंकि अगर आप प्यार तलाश करना चाहेंगे ना तो आपको प्यार हर जगह मिल जाएगा। लाइफ बहुत मुख्तसर सी है, छोटी सी है, आज है
کل نہیں ہوگی. ہم پتہ نہیں کن جھگڑوں میں پڑے رہتے ہیں. تم نے یہ کہا, میں نے یہ کہا, میں نے یہ سوچا, تم نے وہ سوچا, تم نے ایسا کیا, میں نے یوں کیا. At the end of the day, it's all about that one breath that you take. اگر آ گئی تو آپ ہیں, اور اگر نہیں ہیں تو آپ نہیں ہیں. فیصلہ ایک لکیر کا ہے, اور لکیر کا فاصلہ 1 سیکنڈ میں ختم ہو جایا کرتا ہے. آج صبح میرے پاس ایک سافٹ ویئر ہے جس میں ڈیلی کوٹس آتے ہیں. اس میں ایک کوٹیشن آئی ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. اس پہ ہم شو کو اینڈ کریں گے. لائف میں اچھے مومنٹس بھی ہوتے ہیں اور برے بھی, اور ان کی یادیں بھی ہوتی ہیں. لائف میں اچھے مومنٹس بھی گزر جاتے ہیں اور برے مومنٹس بھی گزر جاتے ہیں. جو باقی رہتی ہیں وہ یادیں ہوتی ہیں. You decide what is it going to be. Happy or sad, good or bad. This is life. So long.